सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर सारे पाकिस्तान को, प्यारे पाकिस्तान को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। आज यौम दिफा पाकिस्तान का दिन मनाया जा रहा है और इसी मुनासबत से आज प्रोग्राम में गुफ्तगू भी की जाएगी। प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुताबिक आपसे बात भी होती है, आपके मुंतखब नुमाइंदे भी प्रोग्राम में मौजूद होते हैं, लेकिन आज का दिन बड़ा ख़ास है और इसके साथ साथ हफ्ते का आखिरी दिन है, जुमे का दिन, और आज हमारे शो का क्योंकि आखिरी दिन होता है, उसके बाद मंडे को आपसे मुलाकात होती है, तो आज बहुत सारी खबरें हैं। इस हवाले से प्रोग्राम में आपसे ज़रूर बात भी होगी। पहले तो आज के दिन की मुनासबत से थोड़ी सी बात कर ली जाए। आपसे कुछ देर पहले GHQ रावलपिंडी में बड़ी ख़ास तकरीब इस वक्त जारी है, जहाँ से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब खिताब कर रहे थे और बहुत सारी चीज़ों का उन्होंने तस्करा किया। आज का दिन ख़ास तौर पर शहदा के घर जाने के हवाले से जो है वो मनाया जा रहा है। बहरहाल इस मौजू पे बात करते हैं क्योंकि मुख्तलिफ तकारीब इस वक्त जारी हैं। नेवल हेडक्वार्टर में भी एक तकरीब इस वक्त जारी है, वो भी आपको दिखाते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त रीथ लेइंग का आगाज हो चुका है। वाइस चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ वाइस एडमिरल कलीम शौकत इस वक्त फूलों की चादर चढ़ाएंगे। والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شهداء كليفاتيها ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لهم وأبدلهم دارا خيرا من دارهم. اللهم انصر الباكستان يا الله يا ارحم الراحمين يا عز وجل يا ذو الجلال والاكرام. ہمارے وطن عزیز کی خاطر جن لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، قربانیاں دی ہیں، یا اللہ ان کی قربانیوں کو، ان کی شہادت کو اپنے دربار کے اندر قبول و منظور فرما، ان کا بہتر اجر اور صلہ ان کو عطا فرما، ان کے لواحقین کو صبر عطا فرما، ان کی کفالت کا بہتر انتظام فرما. یا اللہ ہمیں ہمت و توفیق عطا فرما کہ اسی عزم، ہمت، جرت، استقلال کے ساتھ اپنے وطن کا دفاع کر سکیں. یا اللہ ہماری مسلح افواج کی خصوصی مدد و نصرت فرما، پاکستان کو استحکام عطا فرما، پاکستان کو امن اور استحکام کا گہوارہ بنا دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ناظرین، آج ایک بڑی تعداد آفیسرز، سی پی اوز، سیلرز، سویلینز، شہداء کے لواحقین اور بحریہ کالج کے بچے بچیوں، سٹوڈنٹس کی آج اس یادگار پر موجود ہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، ان غازیوں کے لیے، ان ہیروز کے لیے
ان کی شجاعت و دلیری نے ہمارے دشمنوں پہ کڑے وار کیے، انہیں ہر مقام پر شکست فاش دی، انہیں سبق سکھایا کہ اس قوم کے جانباز، اس قوم کا ہر بچہ، بڑا، بزرگ، ہماری مائیں بہنیں سب یک جان ہیں، سیسا پلائی دیوار ہیں اس وطن کی سلامتی کے لیے، اس کے دفاع کے لیے، دشمنوں کے لیے پیغام ہے کہ لہو کے آخری قطرے تک اس ارض پاک کی حفاظت کی جائے گی۔ ناظرین، اس یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر پورا پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ ہر پاکستانی کا دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ پاکستان کی مسلح فوج، بالخصوص پاکستان بحریہ کا ہر آفیسر، ہر جوان کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ کشمیریوں کی شہادت اور جان ساری ایک دن ضرور انجام پذیر ہوگی، آزادی کا حصول ہو کر رہے گا، بربریت کا سورج لازم غروب ہوگا، کشمیر آزاد ہو کر رہے گا، یہ اٹل اور قطعی ہے۔ ناظرین، اس وقت وائس چیف آف دی نیول سٹاف شہداء کے لواحقین کو ریتس پیش کر رہے ہیں۔ لواحقین کو پھول پیش کیے جا رہے ہیں۔ لہو کے ہر محاذ پر ہیں افسروں کے ساتھ یوں جوان یہ، قدم قدم پہ ایک دل اور ایک جان، کہ روک لیں غنیم کو اور اس کے ہر گمان کو، نہ مل سکے پناہ اسے، نہ مل سکے کہیں اماں، سمندروں کے پاسباں، رواں تواں رواں۔ تو اس وقت نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں یہ تقریب جاری ہے، آج کے یوم دفاع کے حوالے سے خصوصی تقاریب کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ اس وقت نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں تقریب تھی۔ وائس ایڈمرل کلیم شوکت اس میں مہمان خصوصی تھے، اور جو شہدا ہیں ان کے لواحقین سے ملاقات بھی کر رہے تھے۔ آپ نے دیکھا ان کو جو ہے پھولوں کے گلدستے بھی پیش کیے جا رہے تھے۔ اسی طرح اور بھی دیگر تقریبات ہیں، ان کا سلسلہ آج کے دن جاری ہے، اور آج کا دن یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے بھی منایا جا رہا ہے، اور اس عزم کا یادہ کیا جا رہا ہے کہ کشمیر کی آزادی تک جد و جہد جاری رہے گی، اور ہر پاکستانی کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ آج کے دن کی مناسبت سے اور بھی کچھ پیغامات ہیں، اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ صدر مملکت نے بھی پیغام اپنا دیا ہے، وزیر اعظم سمیت دیگر جو اعلیٰ عہدیدار ہیں ان کے بھی پیغامات آ رہے ہیں، موصول ہو رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ ملک بھر میں یوم دفاع پاکستان یکجہتی کشمیر کے ساتھ آج منایا جا رہا ہے، جیسا بھی بتایا آپ کو۔ یوم دفاع پر صدر مملکت اور وزیر اعظم پاکستان کا قوم کے نام پیغام۔ یوم دفاع پاکستان مزار قائد پر بھی آج ایک پروقار تقریب ہوئی، چاقو چوبند دستے کی سلامی کے ساتھ دن کا آغاز ہوا۔ یوم دفاع مزار اقبال پر تقریب ہوئی، پاک فوج کے چاقو چوبند دستے کی سلامی کے ساتھ وہاں پہ بھی آج خاص جو تقریب۔ چھ ستمبر شہیدوں، سپاہیوں اور شہریوں کی قربانیوں کو یاد کرنے کا دن ہے، یہ کہہ رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب۔ کشمیر کی وجہ سے فوج 72 برسوں سے حالت جنگ میں ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر، یہ خصوصی پیغام جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کرفیو کے خاتمے کے لیے ایمنیسٹی انٹرنیشنل کی ہنگامی مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ تو آج کشمیر کے حوالے سے بھی ہم نے آج بات کرنی ہے، اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن کی مناسبت سے بھی بات کرنی ہے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پیغامات کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. پروگرام دیکھنے والے کال کر سکتے ہیں اور آج کے دن کی مناسبت سے پروگرام میں بات کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دیگر معاملات ہیں, اس کے اوپر بھی آج ہم نے گفتگو کرنی ہے. بہرحال تو یہ تقریب ابھی آپ سے کچھ دیر پہلے آپ دیکھ رہے تھے, اسلام آباد میں مرکزی تقریب ہو رہی تھی پاکستان نیوی کی. اس کے علاوہ راولپنڈی جی ایچ کیو میں آج سب سے بڑی تقریب ہو رہی ہے, جہاں سے آپ سے کچھ دیر پہلے آرمی چیف نے بھی خطاب کیا اور پیغام بھی دیا شہدا کے گھر جانے کے حوالے سے. آج جو ہے وہ یہ اچھا جی چلے آپ کو دکھاتے ہیں. جام کمال صاحب جو ہیں وہ سندھ کے وزیر, وہ اس وقت جو ہے وہ بات کر رہے ہیں میڈیا سے, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ ہمیشہ قائم رہے گا, ایمان ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یس ہمیں اس کی کنٹریبیوشن کرنی ہے. ان حالات میں, آج کے حالات میں, پاکستان نے پھر سے اپنے کو ایک فرم نیشن کے طور پہ آگے رکھا ہے, اور ہم ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جس کا ہمیں نہ پلان کا پتہ ہے نہ انٹینشنز کا پتہ ہے. ہاؤ کنٹریز آر لوکنگ ٹورڈز پاکستان, وی ہیو اے لاٹ آف اینیمیز. وی ہیو اینیمیز ہو کم اینڈ اسمائل ود اس, وی ہیو اینیمیز ہو شو دیم سیلوز ایز آر فرینڈس, وی ہیو اینیمیز ہو آر لٹرلی شوئنگ دیم سیلوز ایز آر اینیمیز, وی ہیو اینیمیز ہو ہیو مینی انٹینشنز فار دس کنٹری. سو اٹس which this country has always been going through, lekin alhamdulillah pakistani logon ne, pakistani ne, armed forces ne, is puri qaum ne hamesha se uthe hain aur in challenges ko khatam kiya hai aur inko ubur karte hue aage gaye hain. kashmiriyon ke sath aaj jo ek sulook ho raha hai duniya mein unprecedented hai. aaj ke daur mein a society which has been totally made as a prison, and I think so this is the toughest time which they must have ever had. Fight mein phir bhi ek jung hai, ladta hai, lekin overall as a society mein agar impound ho ke band ho jaye uska ek bahut ajeeb sa message aur ek mahol jata hai. to hum aaj ke din ke sath apni solidarity kashmiriyon ke sath throughout hum show kar rahe hain, lekin aaj ke din ke sath bhi we are in always showing our solidarity with our emotion, with our words, with our steps, with our programs that we are doing in, taki hum is mode pe bhi hamesha ki tarah ye dikhaye ki Pakistan has always is and always stand with the Kashmiris in all cause. My once again prayers to the families and to the forces and to all of you who are sitting over here. پاکستان زندہ باد, بلوچستان پائندہ باد, پاک ایئر فورس زندہ باد. آلویز تھینک یو جی. جی جام کمال, بلوچستان کے چیف منسٹر جو ہیں وہ اس وقت خطاب کر رہے تھے آج کے دن کے حوالے سے. مختلف تقاریب کا سلسلہ جاری ہے, اس حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں. اور جام کمال صاحب نے پیغام دیا, کشمیر کے حوالے سے بھی بات کی آج کے دن کی مناسبت سے. کشمیر کے اندر جو اس وقت صورت حال ہے سب کے لیے تشویشناک ہے, اور 33 دن تقریباً ہو چکے ہیں وادی کے اندر مکمل کرفیو نافذ ہے, اور وہاں کی صورتحال سے بھی مکمل طور پر اس وقت آگاہ نہیں ہے کیونکہ وہاں پر تمام ہی مواصلاتی نظام جو ہے وہ منقطع ہوا ہوا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر جو ٹیلی فون لائنز ہیں, انٹرنیٹ کی سروسز ہیں, وہ سب بند ہیں. اس وجہ سے پوری دنیا کو بڑی مشکلات پیش آ رہی ہیں, اور اس وقت وہاں کیا صورتحال ہے یہ سب کے لیے بڑا تشویشناک ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل کے حوالے سے بھی خبر دی آپ کو کہ کرفیو کے خاتمے کے لیے ایمنسٹی انٹرنیشنل کی ہنگامی مہم کا جو ہے آغاز ہو چکا ہے, لیکن بھارت کی جانب سے اس وقت کسی بھی صحافی کو, کسی بھی نمائندے کو, ایون یہ کہ بھارت میں رہنے والی جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے سربراہان کو بھی اس وقت کشمیر میں جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو اس وقت یہ ایک بڑی تشویشناک صورتحال سب کے لیے ہے, اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ دنیا کی توجہ ان معاملات سے ہٹائی جائے. بھارت کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ اس معاملے کے اوپر رائے فرار جو ہے وہ لی جائے. بہرحال اس معاملے کو ہمیشہ اجاگر کرتے رہیں گے, اس موضوع پر بات کرتے رہیں گے. آج کا دن بڑا خاص دن ہے, یوم دفاع کے حوالے سے آج کا دن جو ہے وہ یاد رکھا جاتا ہے, اور آج کے دن کو کشمیر کے ساتھ یکجہتی کے طور پہ بھی منایا جا رہا ہے. یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے آج کے دن کو منایا جا رہا ہے. بات ہو رہی تھی شہدا کے حوالے سے, شہدا کی قربانیوں کی وجہ سے یقیناً یہ ممکن ہوا کہ ہم اس سلسلے کو یہاں تک لے کر آئیں, اور پاکستان کی
آپ جیسا بھی بات ہو رہی تھی آرمی چیف فرما رہے تھے, بالکل انہوں نے درست فرمایا کہ پاکستان کا تکمیل کا ایک نامکمل ایجنڈا ہے کشمیر, اور کشمیر کی آزادی تک یہ سلسلہ جاری رہے گا, اور کشمیر میں بسنے والے ہر شخص کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑی ہوئی ہے, پاکستان کا ہر شخص کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. آج کے دن کی مناسبت سے ایک پیکج بھی ہمارے پاس ہے, شہدا کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو ایک شہدا کے حوالے سے خصوصی پیکج ہم نے آپ کے لیے مرتب کیا, وہ آپ کو دکھاتے ہیں. جی آنکھوں میں چمک اور چہرے پر مسکان, یہ تصویر ہے کیپٹن عاقب جاوید کی جو بھری جوانی میں مادر وطن پر اپنی جان نچھاور کر گیا. کیپٹن عاقب شہید نے 10 جنوری 1996 میں سرگودا کے فوجی گھرانے میں آنکھ کھولی. تین بہن بھائیوں میں سب سے بڑے کیپٹن عاقب شہید نے 2013 میں بحریہ کالج سے ایف ایس سی کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد پاک فوج میں کمیشن حاصل کیا. تعلیمی میدان کے ساتھ ساتھ کیپٹن عاقب شہید نے ملٹری اکیڈمی کاکول میں بہترین شوٹر کا اعزاز بھی اپنے نام کیا. 2018 میں انہیں کیپٹن کے عہدے پر ترقی ملی. رواں سال اپریل میں ان کی پوسٹنگ بلوچستان کے آپریشنل ایریا میں کر دی گئی, جہاں 26 جولائی کی درمیانی شب کومنگ آپریشن میں دہشت گردوں سے مقابلے کے دوران کیپٹن عاقب اپنے تین جوانوں کے ہمراہ شہید ہو گئے. کیپٹن عاقب کی شہادت پر ان کے والد کا بیان ان کے عزم و حوصلے کا منہ بولتا ثبوت ہے. جب ہمیں اپنے بیٹے کی شہادت کی خبر بھی ملی تھی تو ہم نے شکر الحمدللہ پڑھا اور ہمیں خوشی محسوس ہوئی. ہمارے ذہن میں یہ پہلے سے ہی تھا کہ جو بچہ آرمی جوائن کرتا ہے اس کے لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. شہید کیپٹن کی والدہ کا خواب تو بیٹے کے سر صحرا سجانے کا تھا, مگر بیٹے نے شہادت کا رتبہ پانے کو ترجیح دی. عاقب کے حوالے سے ہمارے خواہشات تھے کہ عاقب جنرل بنے گا. ایک غم ہے کہ اس کی 24 کو شادی تھی, وہ ہمیں نہیں پوری ہو سکی, تو اللہ میاں اس کو اس جگہ میں لے گیا ہے کہ جس جگہ میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے. کیپٹن عاقب شہید کی شہادت اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ جب تک کیپٹن عاقب شہید جیسے بیٹے اس دھرتی پر موجود ہیں, دشمن اس ملک کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا. کیمرامین رانا احسن کے ساتھ شرجیل ارشد, K21 نیوز, کراچی. شرجیل کی رپورٹ آپ نے دیکھی, کیپٹن عاقب جاوید نوجوان تھے اور ملکی سلامتی کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا, اور خاص طور پہ جو ان کی فیملی ہے ان کا جذبہ دیدنی تھا, دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. یقیناً آسان نہیں ہوتا جوان بیٹے کو کھو دینا, لیکن جذبہ دیکھ کر یقین نہیں آتا کہ ایسے ماں باپ بھی موجود ہیں جن کے جوان بچے ملک پر قربان ہو رہے ہیں اور وہ اس عزم اور حوصلے کے ساتھ بات بھی کرتے ہیں, ڈٹے ہوئے ہیں چہرے سے ان کے, جو پریشانی ہے کسی قسم کی تکلیف کا آثار تک نظر نہیں آتا. یہ بڑی غیر معمولی بات ہے. اس طرح تمام ہی شہدا کی فیملیز ہیں, جس طرح اب سے کچھ دیر پہلے بھی جی ایچ کیو میں مناظر ہم دیکھ رہے تھے کہ جس طرح شہدا کے جو لواحقین وہاں پر موجود تھے ان کا عزم ان کا حوصلہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. تو یہ بڑی غیر معمولی بات ہے اور یہ پاکستان کے لوگوں کا جذبہ ہے, اور یہ ہمارے لیے سب سے بڑی سعادت ہے. دشمن کو بار بار یہ بات سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں, یہ پیغام دیتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے سب سے بڑی اور سب سے عظیم سعادت ہے ملک کے اوپر جان نچھاور کر دینا, اور اس کے لیے ہم وقت تیار ہیں. اور یہ سلسلہ جاری ہے شہادتوں کا, قربانیاں ہم نے دی ہیں ہمیشہ سے دیتے آئے ہیں, اور قربانیوں سے گھبرانے والے بھی نہیں ہیں. یہی پیغام آج کے دن کی مناسبت سے دیا جا رہا ہے, اور شہدا کو اس جو خاص طور پہ لواحقین ہیں ان کو آج یاد رکھنا ہے, اور آج کے دن کا منانے کا مقصد بھی یہی ہے, آج کے دن کا خاص پیغام بھی یہی ہے. شہدا کے گھر جائیے, جیسے ہماری ٹیم نے کوشش کی ہے, بہت سارے شہدا کے گھر گئے, مختلف لوگوں سے مختلف فیملی سے بات ہوئی ہے, اور سب کا ہی جذبہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. بڑی غیر معمولی بات ہے کہ نوجوان بیٹے کو ملک کے اوپر نچاور کر دینا اور اس کے بعد پھر اس جذبے کے ساتھ بات کرنا, تو یقیناً بڑی غیر معمولی بات ہے. بہرحال سلسلہ جاری ہے, پروگرام کا آج کے دن کی مناسبت سے مختلف تقاریب کا سلسلہ بھی جاری ہے, آپ کو وقتاً فوقتاً وہ بھی دکھا رہے ہیں. اسلام آباد کے اندر خاص طور پہ جس طرح سے کچھ دیر پہلے نیول ہیڈ کوارٹر میں تقریب جاری تھی, کوئٹہ کے اندر ابھی دیکھا ہم نے جام کمال صاحب جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں وہ بھی ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے. اس کے علاوہ آج کی جو مرکزی تقریب ہے راولپنڈی جی ایچ کیو میں جاری تھی, اور کچھ دیر پہلے آرمی چیف جو ہے وہاں سے خطاب کر رہے تھے. آج کے دن کی مناسبت سے پیغام بھی آپ نے دیا, صدر مملکت اور وزیر اعظم کا بھی آج کے دن کی مناسبت سے پیغامات موصول ہوئے, جب سے کچھ دیر پہلے آپ کو بتایا ہے. اسکرین کے اوپر نمبر دیا گیا ہے, آپ اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبر کے اوپر کال کر کے پروگرام میں شریک ہو سکتے ہیں. جناب اشرف صاحب اس وقت ہمارے کالر ہیں, انہوں نے ہمیں جوائن کیا, ان کو خوش آمدید کہیں گے. بہت شکریہ اشرف صاحب, پروگرام میں شامل ہونے کے لیے کیا کہیں گے؟
भाई पहले याद होता था 6 दिसंबर ये 6 सितंबर वाली ऐसी चीज़ ना, रात में हमारे पर ना टीवी पे ड्रामा दिखाया जाता है, मेजर अजीज भट्टी शहीद, राशिद मेहनाज वगैरह, ये सब अब ड्रामे हमारे खत्म हो गए हैं। जो बच्चे को पहले हम लोग अपने दौर में ये सब चीज़ें देखा करते थे, हमें मेजर अजीज भट्टी की किस्सा जंग में और राशिद मेहनाज का, ये सब ड्रामे अब आ नहीं रहे हैं। तो ये चीज़ें थोड़ी बहुत अब जैसे मीडिया इतनी सारी हुई तो इन सब चीज़ों को ड्रामों को दिखाना चाहिए। अब ये सब कल्चर सिर्फ दिखा तो देते हैं ये सब, एक फिर बच्चों के जहन से नक्श खत्म हो जाते हैं। बिल्कुल आपने वो चीज़ें हमें याद होती थी कि राशिद मेहनाज एक रोल मॉडल के तौर पर हमें याद आते थे यार, कि वो किस तरह जहाज को लेके वो थे मेजर अजीज भट्टी 6 दिन तक किस तरह लड़ते थे। ये सब ड्रामे नहीं बन रहे हमारे ऊपर जैसे बनते थे। ये ड्रामे आप खुद आप देखें, ड्रामे तो बनते हैं 12-13 किस्सों, मगर उस टाइप के किस बार ड्रामा था जो मखसूस उस दिन दिखाया जाता था, वो चीज़ अब हमारे यहाँ खत्म हो गया। बिल्कुल खैर, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा अशरफ, बिल्कुल ठीक आपने निशानदेही की, ये बात दुरुस्त है कि पहले ये तमाम चीज़ें दिखाई जाती थी और हमेशा से कोशिश होती है कि इस तरह के ड्रामास जो है वो दिखाए जाए। माजी में ही होता रहा, लेकिन बड़ी बदकिस्मती है कि अब हमारी तरजीहात में कोई और चीज़ शामिल हो गई है। जो अब जिस तरह के प्रोग्राम नशर हो रहे हैं, जिस तरह का मिजाज बन चुका है लोगों का प्रोग्राम्स देखने का, उसी तरह के प्रोग्राम्स जो हैं वो टीवी के ऊपर जो है आप देख रहे हैं। ख़ास तौर पर ये सियासी बहस मुबाइसे, बहस तकरार, एक दूसरे पर इल्ज़ाम, ये अब ज़्यादा लोगों को जो है वो पसंद आने लगे हैं, ये देखना चाहते हैं लोग, इस वजह से जो है इनको तरजीह दी जाती है। वरना हमेशा कौमी नशरियाती इदारे के ऊपर आप देखेंगे इसी तरह के प्रोग्राम नशर किए जाते हैं, और होना ये चाहिए कि जितने भी निजी चैनल्स हैं उनके ऊपर भी इसी तरह के प्रोग्राम नशर किए जाएँ, ना सिर्फ आज के दिन के बल्कि बहुत सारे इस तरह के हमारे पास मिसालें मौजूद हैं। जैसे आपने निशान हदर, एक बड़ी मशहूर सीरीज़ जिसका आपने तस्करा किया, यकीनन यौम दिफा पे ख़ास तौर पर वो दिखाई जाती थी, लेकिन अब वो सिलसिला जो है वो किसी भी प्राइवेट चैनल के ऊपर या निजी चैनल जिन्हें हम कहते हैं उसके ऊपर नज़र नहीं आता। आज के दिन की मुनासबत से यकीनन ख़बरों के अंदर कुछ पैकेजेस नज़र आएंगे, कुछ खबरें नज़र आएंगी, आज की तकरीबात के हवाले से जो है वो खसूसी प्रोग्राम नशर किए जाएंगे। लेकिन इस तरह के ड्रामे आप यकीन बिल्कुल ठीक कहते हैं कि इस तरह को तारीख़ को याद रखने में मदद मिलती है, और ख़ास तौर पे हमारी जनरेशन में जब भी दिखाए जाते थे तो हमें बहुत आसानी होती थी इन तमाम वाक़यात को, हालात को याद रखने में बड़ी आसानी होती थी। तो यही गुजारिश है सबसे, ख़ास तौर पे जो ड्रामा मेकर्स हैं उनसे, कि इस तरह के जो शोधाएँ उनकी जो है हमारे पास एक बड़ी तवील फहरिस्त है और ऐसी ऐसी अजीम दास्तानें हमारे पास हैं कि अगर उनको ड्रामे की सूरत में पेश किया जाए तो यकीनन बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा, बल्कि बहुत सारी चीज़ें जो हम भूल चुके हैं उन्हें हम याद भी कर सकेंगे। एक और कॉलर हैं, उन्हें शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात करें? वालेकुम अस्सलाम, शहर बात कर रही हूँ कराची से। जी सर फरमाइए, क्या कहेंगे? जी मैं तो सबसे पहले तो अपने शहीदों को, अपने गाजियों को, अपने फौजियों को बहुत मेरा सलाम और बहुत दुआएं। वो हैं तो हम हैं पाकिस्तान के लिए, जितनी कुर्बानी हमारी फौज ने दी है, हमारे शहीदों ने दी है, किसी ने नहीं दी है। बिल्कुल सही, बहुत बहुत ज्यादा मेरे, और वाकई बिल्कुल सही कह रहे थे आपके कॉलर के, पहले ड्रामे ऐसे देते थे कि पता चलता था कि हमारे फौजियों ने क्या कारनामे अंजाम दिए, किस तरह बहादुरी से लड़े, अपनी जान पे खेल के। नगमे देखें आप कितने अच्छे होते थे कि इंसान का जज्बा और ज्यादा तेज होता था। तो इस तरह की चीजें दिखानी चाहिए, इस तरह की बातें इंसान को टीवी पे आके इस तरह की करनी चाहिए। सियासत छोड़ें, सियासत तो चलती रहती है, लेकिन जो हमारी फौजियों के कारनामे हैं, जो हमारी फौजियों के कुर्बानियां हैं, उनको तो जरूर दिखाना चाहिए। और उन सबको मेरा बहुत सलाम, अल्लाह ताला हमारी फौज को और ज्यादा हिम्मत, ताकत और इतनी हौसला दे कि ये दुनिया को बता दें कि हम क्या चीज हैं। और कश्मीर तो हमारा है इंशाल्लाह ताला, जो कश्मीरी कुर्बानियां दे रहे हैं, इतने जुल्म सितम सह रहे हैं, अल्लाह ताला उनको इसमें कामयाब करे और वो अपने आज़ादी हासिल करके रहें। अल्लाह ताला दुश्मन का गारत करे। आमीन आमीन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम में कॉल की, बहुत अच्छा पैगाम आपने आज के दिन की मुनासबत से दिया। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जो हमारे फौज ने जो कुर्बानियाँ दी हैं उनको याद रखें, और ये ज़रूरी है कि आज जो हमारे जो वजूद है उनकी वजह से मुमकिन हुआ, जो उन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया, हर महाज के ऊपर कुर्बानियाँ दी हैं, देते आए हैं और देते रहेंगे, इसका अज़म का यादा भी करते हैं, लेकिन साजिशें भी होती रहती हैं और इनसे हमें जो है वो लड़ना है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारी साजिशें इस वक्त हो रही हैं, अंदरूनी और बैरूनी सब इस कोशिश में हैं कि फ़ौज का जो मोराल है उसको डाउन किया जाए, लेकिन इसके ख़िलाफ़ हमने जो है ख़ुद से लड़ना है, उन तमाम चीज़ों को डील करना है। सोशल मीडिया आज ख़ास तौर पर एक ऐसा टूल बना हुआ है जिसके ज़रिए जो है वो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बड़ी कोशिशें की जा रही हैं कि प्रोपेगेंडा किया जाए, इसको भी नाकाम बनाना, ये भी हमारी जिम्मेदारी है, अपने तौर पर हम ये काम कर सकते हैं।
بہت ساری جھوٹی سچی خبریں جو ہیں وہ پھیلائی جاتی ہیں اس سوشل میڈیا کے ذریعے. تو ان تمام چیزوں سے ہمیں آگاہ رہنا ہے, آنکھیں اپنی کھلی رکھنی ہے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور آج کے دن کی مناسبت سے بات ہو رہی ہے تو پیغامات خاص طور پہ آپ کے موصول ہو رہے ہیں, جیسے ابھی ہمارے دو کالرز نے کال کی پروگرام کے اندر آج کے دن کی مناسبت سے بات کی. اور بھی دیگر لوگ جو اسکرین پہ دیے گئے نمبر ہیں اس کے اوپر کال کر سکتے ہیں اور آج کے دن کی مناسبت سے بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اور بالکل ٹھیک ہے سارا, آپ نے اب سے کچھ دیر پہلے جب بات ہو رہی تھی تو یہ جو سیاسی موضوعات ہیں, سیاسی نوعیت کے پروگرامس ہیں, یہ بحث و تکرار ہے, اس کا اب خاتمہ ہونا چاہیے, یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. تو کالرز کا سلسلہ جاری ہے, کالرز ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے. ایک اور لائیو کالر ہیں, انہیں بھی پروگرام میں شامل کریں گے. السلام علیکم, کالر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ یاسر بھائی, یحییٰ بات کر رہا ہوں. یحییٰ صاحب کیسے ہیں؟ یحییٰ ٹھیک ٹھاک ہیں جی, اللہ کا شکر ہے. آج کا دن تو ایسا ہے کہ کوئی سیاسی بات کرنے کا دل نہیں چاہتا. بالکل ٹھیک, آج کا دن یہ ہے کہ جو شہید ہیں ہمارے, کہتے ہیں نا شہید کی موت ہے جو قوم کی حیات ہے. بالکل ایسا ہی. جو میں ریئلائز کرتا ہوں نا آج 6 ستمبر کے دن کہ ہمیں اپنی آزادی کی قدر کرنی چاہیے. بالکل. اور جو لوگ جس کا جو کام ہے نا اس کو کرنا چاہیے. اگر جو جس شعبے میں کام کرتا ہے یعنی اس کو اپنی ایمانداری سے کام کرنا چاہیے. اگر اس ملک سے ہمیں محبت ہے اور اگر ہم اپنی آزادی کی قدر کرتے ہیں تو ہر, دیکھیں یہ پورا ایک کمبینیشن بنتا ہے. جو پاک فورسز ہیں وہ آپ کی بارڈر کی حفاظت کرتی ہیں, جو دوسرے لوگ ہیں آپ جیسے لوگ اپنی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں. جو آپ نے ایک بات کی نا, میں صرف یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ جو دشمن کا ایجنڈا ہے ہم اس پہ چلے نہیں. یہ جو ہم ڈیوائڈ اینڈ رول کی باتیں کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ, جو ہم منافقت کر رہے ہیں, ہمیں یہ ریئلائز کرنا چاہیے کون کس اس کا پیرایا ہے کیا بات کرنے کا. یہ جو آپ نے بات کی بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ سوشل میڈیا ایک بے لگام گاڑی ہے. اس میں ہمیں یہ شعور جیسے آپ یاسر بھائی دیتے رہتے ہیں, بہت سے لوگ دیتے ہیں, تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کون سچ بول رہا ہے, کیا آپ کو جھوٹ بولا جا رہا ہے, کیا ایکسپلوٹیشن کی جا رہی ہے. تو آج کے دن میری پوری قوم سے درخواست ہے اپنے ملک سے محبت کریں, اپنے افواج سے محبت کریں, اور جس کا جو کام ہے وہ ایمانداری سے کریں. کیونکہ یہ آزادی ہمیں کوئی ٹوکرے میں نہیں ملی, ہم نے قربانیاں دی, سب لوگوں نے قربانی دی اور اسٹل ہم قربانیاں دے رہے ہیں, ہمارے لوگ بارڈر پہ قربانیاں دے رہے ہیں. تو ہمیں سارے اختلافات ایک طرف کر کے اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. بہت شکریہ یحییٰ, آپ نے پروگرام میں کال کیا اور آپ نے بالکل درست کہا. آپ سے کچھ دیر پہلے بات بھی یہی ہو رہی تھی, سوشل میڈیا کے ذریعے خاص طور پہ جو اس طرح کے اس وقت پروپیگنڈے ہو رہے ہیں ان کا سامنا کرنا ہے. اور یہ بھی بالکل درست بات ہے کہ ایک بے لگام گاڑی جو ہے اس وقت سوشل میڈیا بنی ہوئی ہے. بہت سارے باتیں آتی ہیں ایسی سامنے. اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو نئی جنریشن ہے بہت ساری چیزوں پہ شاید ان کو نالج نہیں ہے, بہت سارے معاملات کو سمجھتے نہیں ہیں. سوشل میڈیا اسی لیے زیادہ افیکٹو ہو گیا ہے کہ اس ٹول کے ذریعے جو ہے وہ ڈائریکٹ نوجوانوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اس کے نقصانات سامنے آئے ہیں. ہم نے دیکھا کہ سیاسی نظریات جو ہیں ان کے جس طرح بنائے گئے ہیں, جو ان کی سوچ جس طرح ڈیولپ کی گئی اس کا نتیجہ آج ہمارے سامنے. اسی طرح ہم نے دیکھا بہت ساری جو پولیٹیکل پارٹیز نے اس کو ٹول بنا کر استعمال کیا جس کے بڑے نقصانات سامنے اس وقت آ رہے ہیں. بہرحال جی, اب بہت ساری چیزیں یقیناً نوجوانوں کو بھی سمجھ میں آ رہی ہوں گی. سوشل میڈیا کے ذرائع جس طرح منظم کیمپین چلائی گئی تھیں, جس طرح لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا اور جو سب کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. بہت سارے لوگ اب بہت ساری چیزیں سمجھ بھی گئے, انسان کو ٹھوکر لگنے کے بعد بہت ساری چیزیں سمجھ میں آتی ہیں. تو خاص طور پہ نوجوانوں کو جیسے میں بار بار کہتا ہوں نشانہ بنایا گیا, اپنی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ان کے اوپر مسلط کی گئی, جھوٹے سچے ان کو وعدے اور خواب دکھائے گئے اور پھر جو کچھ ہوا وہ بھی ہمارے سامنے اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. بہرحال جی, یہ سلسلہ جاری ہے, اس کو سمجھنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. اسی لیے یہ بات کرتے ہیں, بار بار دہراتے ہیں کہ خاص طور پہ سوشل میڈیا پر اس وقت بہت زیادہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے. نظریاتی اختلاف ہونا چاہیے لیکن پہلے یہ سوچ لیں کون سی آئیڈیالوجی ہے جس کو ہم فالو کر رہے ہیں. ان تمام چیزوں پہ بات ہوگی, ایک لائیو کالر ہمیں شامل کریں گے. السلام علیکم, کالر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام, رخسانہ زیدی بات کر رہی ہوں. جی رخسانہ زیدی فرمائیے, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ایک تو یہ کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم لوگوں کے جو شہید ہوتے ہیں ان کے والدین, ان کے لواحقین بہت یعنی صبر اور بہت خوش ہوتے ہیں کہ ان کے بچے, ان کے رشتے دار وہ وطن پہ قربان ہو گئے. کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جیسے ہی وہ اس وطن پہ قربان ہوں گے کسی بھی صورت میں, کسی جگہ دہشت گردوں سے نمٹتے ہوئے یا پڑوسی ملک کے حملوں سے نمٹتے ہوئے, تو وہ جو ہے شہید ہو کے سیدھے جنت میں جائیں گے. یہ ہم لوگ کو یقین ہے اور ہوتا ہے ایسا ہے. شہیدوں کی قبروں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ زندہ رہتے ہیں, جب بھی کبھی کسی موقع پہ قبر کچائی ہوئی یا کسی وجہ سے تو وہ بالکل ویسے کہ ویسے ہی سلامت نظر آتے ہیں. تو یہ ہم لوگ کے ملک کی بہت, ہم لوگ کے پاکستانیوں مسلمانوں کی سب سے بڑی بات ہے کہ وہ کسی کافر کے خلاف یا کسی اور کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہو جائیں تو وہ
इस वजह से सब के सब इस पे फख्र करते हैं और ख्वाहिश होती है कि या तो गाजी बने या शहीद हो। और अभी जो एक इश्तिहार चलता है जिसमें उसको इंडिया के एक पायलट को बड़े जोरों शोर से दिखाया जाता है बड़ी खूबसूरत अंदाज में, और तो वो चीज मुझे बहुत बुरी लगती है कि उसको इस तरह से नहीं दिखाया जाना चाहिए, जबकि वो जब इंडिया से एक पायलट यहाँ आया था उसकी शक्ल देखें कैसी थी और यहाँ पर इतना खूबसूरत बना के और उसने आपको बताता है फ्रॉम इंडिया, तो ये मुझे इश्तिहार अच्छा नहीं लगता, इसको चेंज करना चाहिए। ऐसी चीज दिखाने से वो हीरो के तौर पर अंदाजा हो रहा है, हालांकि वो हीरो नहीं है, वो बुजदिल कस्म के बुजदिल काम है और बुजदिल है और पाकिस्तानी माशाल्लाह बेहतरीन है। और एक छोटा सा नजराना पेश कर रही हूँ जी। ऐ वतन के सजीले जवानों, ऐ वतन के सजीले जवानों, मेरे नगमे तुम्हारे लिए। बहुत शुक्रिया रुखसाना जैदी आपका, क्योंकि ब्रेक की तरफ जाना होगा, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में कॉल किया, आपने निशानदेही भी की और पैगामात भी आपने दिए। जैसे भी आप बात कर रही थी कि वो भारतीय पायलट जिसका आपने तस्करा किया कि उसको दिखाया जाता है, दिखाने का मकसद ये होता है क्योंकि हम लोग क्योंकि बैन अलाक्वामी और ख़ास तौर पे जो पड़ोसी मुल्क के जो प्रोग्राम्स हैं वो नहीं देख पाते, लेकिन जब हम देखते हैं तो हमें पता चलता है कि वो ये उनके लिए कितना उनको जो है वो नागवार गुजरता है, कितना उनके ऊपर भारी होता है ये मंजर जब वो देखते हैं कि उनका पायलट जो है वो पकड़ा गया था, ये उनके लिए बड़ी ही शर्मिंदगी का बाइस होता है और ये बार बार दिखाया जाता है, उन्हें याद दिलाया जाता है कि आप ये याद रखें कि ये जो आपके साथ हुआ था ये आगे भी इसी तरह होगा, तो इसका मकसद सिर्फ ये होता है। ये बात बिल्कुल ठीक है, उसको हीरो बनाना मकसद नहीं है, वो हीरो कहीं पे भी नहीं है और ख़ुद भारत के अंदर भी जो लोग हैं उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं और वो समझते हैं कि ये एक बहुत बड़ी शिकस्त थी जो नसीब हुई थी, और इस तरह और भी अगर मामलात होंगे तो इसी तरह उनका हाल जो है वो किया जाएगा, तो एक मैसेज है वो उनको दिया जाता है। बहरहाल जज्बे की आपकी कदर करते हैं, कॉल्स का सिलसिला जारी रहेगा। आज प्रोग्राम थोड़ा सा हमने चेंज कर लिया क्योंकि वैसे तो अमूमन ये होता है कि मुंतखब नुमाइंदों को यहाँ मदु किया जाता है, उनसे मसाइल पे बात करते हैं, मसाइल पे बात तो करेंगे यकीनन, प्रोग्राम का फॉर्मेट ऐसा है और आज के दिन की मुनासबत से भी बात करनी है। ब्रेक एक छोटी सी ले लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो सिलसिला आपकी कॉल्स का जो है वो जारी रहेगा, आप प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं और आज के दिन की मुनासबत से प्रोग्राम में बात कर सकते हैं। छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, वापस आएंगे, आप देखते रहें गुड मॉर्निंग कराची। एक दफ़ा फिर खुश आमदेद कहेंगे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची, और ब्रेक पे जाने से पहले आज के दिन की मुनासबत से बात हो रही थी और आज के दिन के हवाले से खुसूस पैगामात मौसूल हो रहे हैं, हमारे देखने वाले प्रोग्राम में कॉल कर रहे हैं आज के दिन के लिए और आज के दिन की मुनासबत से पैगामात भेज रहे हैं। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से भी आज का दिन जो है मनाया जा रहा है और आज के दिन के हवाले से खुसूसी तकरीबात इस वक्त पूरे मुल्क में जारी हैं और जितने भी शोदाएँ उनके जो लवाकिन हैं उनको आज खराज तहसीन पेश किया जा रहा है और शहदा को खराज अकीदत पेश किया जा रहा है। बड़ी कुर्बानियों के साथ जो है ये मुल्क हमने हासिल किया है और इस बात को बार बार दोहराया जा रहा है, याद दिलाया जा रहा है, ख़ास तौर पे नौजवान नस्ल के हवाले से भी कुछ देर पहले भी बात हो रही थी, सोशल मीडिया के हवाले से बात हो रही थी कि सोशल मीडिया पर इस वक्त जो है वो प्रोपेगेंडास की इस वक्त ये अलगार है और नौजवानों को ख़ास तौर पर टारगेट किया जा रहा है क्योंकि उनका एक्सेस है सोशल मीडिया पर। और जैसे पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की बात हो रही थी कुछ देर पहले, इसका तस्करा हुआ ही यहाँ पर, जिस तरह नौजवानों को निशाना बनाया गया कुछ ख़ास सियासी जमातों की जानिब से, जिस तरह उनको इस्तेमाल किया गया वो भी सबने देखा और उसके नतीजे जो निकल रहे हैं वो भी हमारे सामने, तो अब यकीनन बहुत सारी चीज़ें नौजवानों को भी समझ में आ जानी चाहिए जिस तरह उनको इस्तेमाल किया जा रहा है सोशल मीडिया के ज़रिए ख़ास तौर पर, तो इसको अब समझने की ज़रूरत है। हालात का जायज़ा लें, मुताला करें, रिसर्च करें, तमाम चीज़ों को समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और कोई भी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी आप फॉलो करते हों, नज़रियाती इख्तलाफ रखते हों, उसका एक तरीका होता है इख्तलाफ राय का, लेकिन जिस तरह हमारे यहाँ एक ट्रेंड सेट किया गया दानिस्ता तौर पे एक सियासी जमात की जानिब से, जिस तरह ख़ास तौर पे जिस तरह इस्तेमाल किया गया, जिस तरह उनको आज़ादी दी गई, जिस तरह उनको इस तरह की ट्रेनिंग दी गई सोशल मीडिया के ज़रिए कि सियासी मुखालफिन को किस तरह जवाब देना है, किसी भी हद तक जा सकते हैं और वो गए भी और उसका नतीजा निकला वो उनके सामने है।
اور اب جو نقصانات ہو رہے ہیں اس کی ذمہ داری ان کے اوپر پوری کی پوری عائد ہوتی ہے۔ یہ بات سمجھ لیں کہ جو سسٹم آپ لانے کی کوشش کر رہے تھے، جس کے لیے آپ نے کوششیں کیں، جس طرح آپ نے بلائنڈلی تمام چیزوں کو فالو کیا، اس کے بڑے سنگین نتائج اس وقت نکل رہے ہیں، اور اس کی ذمہ داری آپ کے اوپر بھی عائد ہوتی ہے۔ تو بہرحال اب سمجھنے کی ضرورت ہے، اب ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ جس طرح پروپیگنڈاز ہو رہے ہیں ان سے اب بچنے کی ضرورت ہے۔ یقیناً بہت ساری چیزیں اب آپ کو سمجھ میں آئی ہوں گی اور آ جانی چاہیے، کیونکہ اب بھی اگر آپ کے سمجھ میں نہیں آئیں تو اس کے نقصانات جو ہیں بڑے سنگین، اس سے زیادہ مزید ہو سکتے ہیں، اور پھر تباہی کی ہمیشہ ذمہ داری جو ہے وہ نوجوانوں کے اوپر عائد ہوگی۔ خاص طور پہ جو سوشل میڈیا کی بار بار بات ہو رہی ہے، خطرناک ٹول جو ہے اس وقت ملک ہتھیار بن چکا ہے، جو دشمن ہمارے خلاف جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے، اور اس کو ٹارگٹ جو بنایا گیا وہ اس نوجوان نسل کو بنایا گیا۔ بڑی تعداد میں نوجوان اس ملک میں آباد ہیں، آبادی کا بڑا حصہ نوجوانوں کے اوپر مشتمل ہے۔ تو یہ بات دشمن سمجھتا ہے اور اس نے اسی چیز کا استعمال کیا، اور اسی چیز کو استعمال کرتے ہوئے اس نے جو ہے وہ نظریاتی اختلاف جو یہاں پر پیش کیا، اس کے اندر جو ہے وہ شامل کر دیا، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج جو ہم کچھ دیکھ رہے ہیں سب کچھ اس کی ذمہ داری ہم پر سے ہے۔ اچھا، لائیو کالر ہے، ان کو شامل کر لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم، کونر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم۔ اچھا، لائن ڈراپ ہو گئی غالباً، کالز آپ کرتے رہے اور اچھا چلیں، ٹھیک ہے، لائن میں کچھ پرابلم ہے آپ کی شاید، جو آپ کال کر رہے تھے کالر، اس وجہ سے لائن آپ کی ٹرانسفر نہیں ہوئی۔ بہرحال جی، کالز کا سلسلہ جاری ہے اور آپ کال کر سکتے ہیں اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبرز کے اوپر۔ آج کے دن مناسبت سے مختلف پیغامات ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے، اور صدر اور وزیر اعظم آج کے دن کی مناسبت سے ہمیشہ ہی پیغام دیتے ہیں، اور آج کے دن کے حوالے سے بھی پیغام انہوں نے دیا، اور کشمیریوں کے حوالے سے خاص طور پہ جو کشمیریوں کی جد و جہد جاری ہے آزادی کے لیے، اس میں پاکستانی ان کا ساتھ ہے، اور یہ جو اس وقت کشمیر میں مظالم ہو رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ دنیا کو اس سے آگاہ کیا جائے، اور یہ حیران کن بات ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کی بات ہوتی ہے پوری دنیا میں، تو یہ بڑی بڑی انسانیت کی جو تحفظ کی تنظیمیں ہیں، جو ہیومن رائٹس بڑے بڑے جو بات کرتے ہیں ہیومن رائٹس کے لیے، این جی اوز ہیں، بڑے بڑے ادارے ہیں، کشمیر کے معاملے کے اوپر آ کر ایک بڑی عجیب سی خاموشی ان کے اوپر جو ہے وہ طاری ہو جاتی ہے۔ اس کی کیا وجہ، یہ سمجھنے سے قاصر ہیں، اس پوری دنیا کی اگر بات کر لی جائے۔ اچھا جی، گفتگو جاری رہے گی، لائیو کالرز کا سلسلہ جاری ہے، لائیو کالرز کو بھی شامل کریں گے۔ السلام علیکم، کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہلو جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جی، آپ کی آواز آ رہی ہے، لیکن آپ جب ٹی وی پہ کال کرتے ہیں تو ٹی وی کا آواز جو ولیوم ہوتا ہے اس کو بند کر دیتے ہیں، ورنہ آپ ٹی وی سے سن کے اگر بات کرنے کی کوشش کریں گے اس میں تاخیر ہوتی ہے، آپ سے بات ٹھیک طور پہ نہیں ہو پائے گی۔ تو آپ پہلے ٹی وی سیٹ کا ولیوم بند کر دیں، اس کے بعد ہم سے بات کیجیے۔ جی السلام علیکم۔ جی جی جی، فرمائیے، کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں لاہور سے بات کر رہی ہوں۔ جی جی، فرمائیے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آپ نمبر دیکھا، پھر آپ کو دیکھا ہے، میں بات کر لے کیا، اسی بھی میں بھی بیوہ ہے گیا نا۔ اچھا اچھا، ٹھیک ہے جی جی جی، آپ کی آواز آ رہی ہے، فرمائیے، کیا کہنا چاہیں گی؟ آج کے دن کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گی بتائیے۔ جی کیا بھائی، جاب مل سکتی ہے؟ بھائی میں بیوہ ہے گیا، اللہ کرے میں نے جاب مل جائے۔ اچھا چلیں چلیں، ہم دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ اس طرح کوشش کر رہی ہیں، روزگار کے حصول کے لیے کوشش کر رہی ہیں، جد و جہد کر رہی ہیں، اللہ اس میں آپ کو کامیاب کرے گا، اور یقین آپ کو آپ کامیابی ضرور ملے گی۔ اور جیسا بھی خاتون کال کر رہی تھیں لاہور سے، وہ یہ پروگرام دیکھ رہی تھیں، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ بیوہ ہیں، اللہ سب کی مشکلات کو آسان کرے، کوشش کرتے رہنا چاہیے، مشکل وقت ہے، یقین گزر جائے گا۔ اور اس طرح بہت سارے پیغامات موصول ہوتے ہیں، اور پورے پاکستان سے کالز جو ہیں وہ موصول ہوتی ہیں، بار بار دہراتے ہیں، یہ بات دہرانی پڑتی ہے کہ ٹائٹل اس کا یقیناً گڈ مارننگ کراچی ہے، لیکن یہ صرف محض کراچی کے لیے پروگرام نہیں ہے، پورے پاکستان کے لیے ہے، پورے پاکستان سے کالز موصول ہوتی ہیں، تو یہی چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان سے کالز موصول ہوں۔ لاہور سے خاص طور پہ کالز جب موصول ہوتی ہیں تو اچھا لگتا ہے، بہت سارے پیغامات آتے ہیں لاہور سے ہی، نہ صرف لاہور سے بلکہ کراچی کے باہر جہاں سے بھی کالز آتی ہیں، لوگ اپنے مسائل کے بارے میں بتاتے ہیں، اور مسائل کے حوالے سے ہی ہم زیادہ سے زیادہ گفتگو کرتے ہیں۔ جو عوامی مسائل ہوتے ہیں یہ سب سے زیادہ ضروری ہوتے ہیں، اس کے اوپر بات کرنا ضروری ہوتی ہے، گلے محلے میں سڑکوں کے جو مسائل ہوتے ہیں،
ایک عام آدمی کے جو مسائل ہوتے ہیں اس کے اوپر بات کرنا اچھا لگتا ہے. اس کو بات کرنے کی ضرورت بھی ہے, شاید بہت کم ایسا موقع ملتا ہے, ایسے کم پروگرامز ہوتے ہیں جس کے اوپر جو عوامی مسائل کے حوالے سے بات کی جاتی ہے. یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے, پانی کا مسئلہ, صحت صفائی کا مسئلہ. کوشش یہی ہوتی ہے کہ ان مسائل کے حوالے سے بات کی جائے, حکام تک آواز پہنچائی جائے. بہت سارے ایسے گلی کوچوں سے بھی لوگ پیغامات بھجواتے ہیں جہاں پر جو اس وقت نکاسی کا مسئلہ ہے, پانی کی فراہمی کا مسئلہ ہے, صحت صفائی کا مسئلہ ہے. اور کراچی میں رہتے ہوئے تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنی ٹیمز کو وہاں پر بھیجیں, ان علاقوں کی نشاندہی کریں, ان کے اوپر زیادہ سے زیادہ مسائل کو اجاگر کریں. ایکشن لینا حکام کا کام ہے, اتھارٹیز کا کام ہے. جب ان کو مسائل کے بارے میں بتایا جاتا ہے تو کسی حد تک جو ہے وہ کوشش بھی کی جاتی ہے, اور بہت بہت دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ہم کامیاب رہے ہیں اس کوشش کے اندر. لیکن پاکستان سے باہر بھی, پاکستان سے باہر بھی کالز آتی ہیں, کراچی سے باہر بھی کالز آتی ہیں, لوگ مسائل کے بارے میں بتاتے ہیں. کوشش یہ کرتے ہیں ان مسائل کو بھی اجاگر کیا جائے, وہاں کی بھی جو اتھارٹیز ہیں جو پروگرام دیکھتی ہیں یقیناً اس کے اوپر ایکشن لیں. ایک اور لائیو کالر ہے, انہیں شامل کریں گے. السلام علیکم, کالر کہاں سے بات کریں؟ جی کون بات کر رہے ہیں؟ اچھا لائن ڈراپ ہو گئی ہے. بہرحال جی, اچھا چلیں, لائن میں ان کے شاید کوئی مسئلہ ہے اس وجہ سے کال شامل نہیں ہو رہی, لیکن آپ پروگرام میں کال کر سکتے ہیں. دیکھنے والے اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ کال کیجئے, پروگرام میں آج کے دن کے مناسبت سے پیغام دیجئے. بات ہو رہی تھی کراچی کے باہر سے جو کالز موصول ہوتی ہیں, لاہور سے, گجرانوالہ سے اور مختلف شہروں سے, رحیم یار خان سے خاص طور پہ کالز موصول ہوتی ہیں, تو لوگ مسائل کے بارے میں بتاتے ہیں. اور جیسے ہم بار بار دہراتے ہیں کہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ عوامی مسائل کے حوالے سے گفتگو کی جائے, اور یہاں پہ جو سندھ کے خاص طور پہ منتخب نمائندے ہیں وہ تو اکثر پروگرام میں شامل رہتے ہی ہیں, ان سے تو بات ہوتی رہتی ہے مسائل پہ. لیکن جو کراچی سے باہر اور سندھ سے باہر جو لوگ ہیں خاص طور پہ, جب پروگرام میں کال کرتے ہیں تو کوشش یہ کرتے ہیں کہ ان کا مسائل کو بھی اجاگر کیا جائے, اس حوالے سے بھی اتھارٹیز کو جو ہے وہ باور کرایا جائے اس پر کس طرح انہوں نے ایکشن لینا ہے, کیا کر سکتے ہیں. تو ہماری طرف سے جتنی کوشش ہوتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ مسئلے کو ایڈریس کریں. تو آج کے دن کی مناسبت سے بات ہو رہی تھی, پیغامات موصول ہو رہے تھے. اس کے علاوہ اور بھی دیگر خبریں ہیں, اس کے اوپر بھی ہم نے بات کرنی ہے. سیاسی معاملات کو آج چھوڑ دیتے ہیں, بہت سارے ایسے معاملات ہیں جس کے بارے میں بات کرنی تھی, لیکن آج کا دن ایسا ہے کہ جیسے ابھی ہمارے کالر کہہ رہے تھے کہ آج سیاست کے اوپر بات نہ کریں, تو یہی دل کرتا ہے کہ سارا سال ہم سیاست کے اوپر بات کرتے ہیں اور بات ہوتی ہی رہتی ہے, یہ نہ ختم ہونے والی گفتگو ہے. لیکن آج کے دن کے حوالے سے تو آج بات کریں. یوم دفاع پاکستان آج کا دن ہے, پاکستان کے دفاع کے حوالے سے خاص طور پہ یاد رکھا جاتا ہے, تو آج کے دن کو یاد رکھتے ہیں. اور یوم یکجہتی کشمیر آج ہم منا رہے ہیں, اور ہم اپنے ہر اہم دن کو, ہر اہم موقع کو کشمیریوں کے نام کرتے ہیں, تو آج کا دن ان کے ہم نام کرتے ہیں اور انہی کی بات بھی کرتے ہیں. جس طرح کا اس وقت سلسلہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ جو اس وقت کشمیر میں جاری ہے, بڑی ایک تعجب کی بات ہے کہ پوری دنیا میں, جیسے اب سے کچھ دیر پہلے میں عرض کر رہا تھا کہ جب کہیں اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو پوری انسانیت کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں ہیومن رائٹس کی جو ان کے لیے کام کرتی ہیں, بڑا شور شرابہ کرتی ہیں, بڑا اس کے اوپر عالمی ذرائع ابلاغ کے اوپر بات کی جاتی ہے, لیکن جب کشمیر کی بات آتی ہے تو ایک عجیب سی خاموشی جو اختیار کی ہوئی ہوتی ہے, نہ اس مسئلے کو مسئلہ سمجھا جاتا ہے, جو وہاں پر جو مظالم ہو رہے ہیں اس کو دیکھنے کے باوجود اس کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھائی جاتی. اب ہماری ذمہ داری ہے, ہم پاکستانی کوشش ہر دور میں کرتے آئیں کہ اس مسئلے کو دنیا کے سامنے رکھیں, اجاگر کریں اور ان کو بتائیں کہ اس وقت مقبوضہ وادی میں جو بھارتی فورسز ہیں وہ کس طرح انسانیت کو جو ہے اس کی تذلیل ہو رہی ہے, جس طرح ظلم کر رہے ہیں, بربریت کی داستانیں رقم ہو رہی ہیں, اس کے خلاف آواز اٹھائیں, ایکشن لیں. اور پوری دنیا خاص طور پہ جو اسلامی ممالک ہیں ان سے تعاون کی بات کی جا رہی ہے, اور یہ وہ موقع ہوتا ہے جس وقت ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کون ہمارے ساتھ کھڑا ہے اور کون ہمارے ساتھ نہیں کھڑا. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جو اس وقت پوری اسلامی برادری ہے اس کو خاص طور پہ آن بورڈ لیا جائے اس مسئلے کے حوالے سے, اور اس کے اوپر اپنی کوششیں کریں, اقوام عالم میں اس پیغام کو پہنچائیں کہ جو بھارت میں ہو رہا ہے اس کی کہیں مثال نہیں ملتی, اور جس طرح کا ظلم اور بربریت بھارتی فورسز کی جانب سے کی جا رہی ہے مظلوم کشمیریوں کے اوپر, اس کے خلاف وہ ایکشن لیں. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ بار بار یہ بات دہرا رہا ہوں کہ پوری دنیا اس پہ اوپر خاموش ہے, اس مسئلے کے اوپر مجرمانہ ان کی خاموشی ہے, اور وقت کبھی بھی ایک سا نہیں رہتا. یہ جو کوششیں ہیں, یہ جو جد و جہد ہے کشمیریوں کی, یہ یقیناً ایک دن رنگ لے کر آئے گی, اور کہیں ایسی مثال نہیں ہے کہ اس طرح کی جو تحریک ہے, اس طرح کی کوششوں کو جو ہے وہ طاقت کے ذریعے کچلا جا سکتا ہے. کہیں دنیا میں ایک مثال ایسی نہیں ہے کہ جہاں پر اس طرح جو ہے وہ کسی جد و جہد آزادی کو جو ہے وہ کچلا جا سکے. دیر ضرور لگتی ہے لیکن نتیجہ ہمیشہ نکلتا ہے اس کا, اور اس طرح اگر طاقت کا استعمال ہوتا رہا تو یقین بھارت کے حق میں فیصلہ نہیں آئے گا. اور بھارت نے جس طرح کا ابھی ایک آئینی ترمیم کے ذریعے جو ایک فیصلہ لیا ہے,
یقیناً اس کا نقصان انہیں اٹھانا پڑے گا. بہت جلد اس چیز کو سمجھ لیں گے, بلکہ سمجھنا اب ان کو شاید سمجھ میں آ چکا ہوگا کہ یہ جو انہوں نے آئینی ترمیم 370 کو جو ہے وہ ختم کیا ہے, اس کا کیا نتیجہ نکلے گا. کشمیریوں کی جد و جہد ہے وہ پہلے سے زیادہ جو ہے وہ تیز ہو چکی ہے. اب محرم الحرام کا مہینہ ہے اور اس وقت مقبوضہ وادی میں اس وقت جتنی بھی جو مذہبی جو سرگرمیاں ہیں وہ بھی اس وقت معطل ہے, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. عید کے موقع پر بھی ہم نے دیکھا کہ نماز کی ادائیگی نہیں کی جا سکی وہاں پر. بھارتی فورسز نے وہاں پہ کشمیر میں رہنے والے مسلمانوں کو کشمیر جو نماز عید کی ادائیگی ہے اس سے بھی روکا, اور اب اس عشرے میں خاص طور پہ جلوسوں کا سلسلہ ہوتا ہے اور مختلف مجالس ہوتی ہیں وہ بھی اب نہیں ہو پا رہی ہیں. یہ ایک بڑی تشویشناک صورتحال ہے کہ طاقت کے ذریعے ان کو روکا جا رہا ہے. لیکن بار بار ہم بات دہراتے ہیں کہ طاقت کے ذریعے کچھ وقت کے لیے تو آپ یقیناً ان چیزوں کو دبا لیں گے, لیکن اس کا نتیجہ آپ کے حق میں نکلنے والا نہیں ہے. بہرحال اس موضوع پہ ہی گفتگو ہو رہی ہے, اور پروگرام دیکھنے والے پروگرام میں کال کر سکتے ہیں, اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ کال کر سکتے ہیں. اور آپ سے بات ہو رہی ہے, اور گزارش آپ سے صرف یہ ہے کہ آج کے دن کی مناسبت سے بات کیجیے, مسائل کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں. پروگرام میں سلسلہ جاری رہے گا, پروگرام انشاءاللہ جاری رہے گا. آنے والے پروگرامز میں ضرور اس حوالے سے ہم اپنے پروگرام میں گفتگو کرتے رہیں گے. اچھا, ایک اور کالر ہے, انہیں بھی شامل کریں گے. جی السلام علیکم, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی فرمائیے, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں حبیب بات کر رہا ہوں, ناصر حبیب. ناصر جی جی فرمائیے, کیا کہیں گے ناصر حبیب صاحب؟ پروگرام میں شامل ہونا چاہ رہا ہوں کہ محرم کے حوالے سے. ضرور فرمائیے. اشعار سنانا چاہ رہا تھا. جی آپ پروگرام میں دیکھیں شامل ہیں میرے بھائی ناصر حبیب صاحب. ایک آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ٹی وی سیٹ کا والیوم جو ہے وہ بند کریں اور اپنے ٹیلی فون کے ذریعے بات کریں. آپ ٹی وی پہ دیکھ کر اگر بات کریں گے تو اس میں تاخیر ہوتی ہے, آپ سے بات ٹھیک طرح سے نہیں ہو پائے گی. جی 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 بھائی لیجیے, میں آواز بالکل بند کر دیجیے. جی آپ بتائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ پروگرام کے اندر آپ کے کیا کوئی شرائط ہیں شامل ہونے کی؟ جی شرائط. اچھا میں آپ کی بات شاید سمجھ میں نہیں مجھے آ سکی, آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ اشعار تک تو بات سمجھ میں آپ کی آئی ہے, لیکن آپ پروگرام میں شامل ہونے کی بات کر رہے تھے. پروگرام میں آپ شامل ہو چکے ہیں, جب آپ کی کال لگ جاتی ہے تو آپ پروگرام میں شامل ہو گئے. براہ راست آپ کی کال جو ہے وہ پروگرام میں شامل کی جاتی ہے, اس لیے بار بار گزارش کرتے ہیں تمام چیزوں کا خیال رکھیں. سب سے پہلے کوشش یہ کریں کہ جب کسی بھی پروگرام میں, نہ صرف اس پروگرام میں, کسی بھی ٹیلی ویژن پروگرام میں آپ لائیو کال کرتے ہیں, ٹی وی سیٹ کے ذریعے آواز سننے کی کوشش نہ کریں. آپ کی آواز اگر آپ ٹی وی سیٹ پہ سنیں گے کہ پہنچ رہی ہے یا نہیں, اس میں بہت تاخیر ہوتی ہے. یہ جو آپ دیکھتے ہیں یہ بالکل سے جو ہے وہ لائیو ٹیلی کاسٹ نہیں ہوتا, 3 یا 4 سیکنڈ کا اس میں بالکل ڈیلے ہوتا ہے. جب آپ اس سے سن کر جواب دینے کی کوشش کریں گے تو یہاں ہم کیونکہ لائیو پروگرام کرتے ہیں تو ہمیں اسٹوڈیو میں آپ کی آواز جو ہے وہ دیر سے آئے گی. تو سب سے پہلے ٹی وی سیٹ کا والیوم بند کیا جائے, اس کے بعد اپنا پیغام آپ ریکارڈ کریں, مختصر بات کریں زیادہ بہتر ہے تاکہ دیگر جو دیکھنے والے ان کو بھی موقع دیا جا سکے. اب آپ نے اشعار سنانے کی بات کر رہے تھے, آپ ضرور اشعار سنائیں. نیکسٹ ٹائم جب آپ پروگرام میں شامل ہوئے تو آپ ضرور اشعار سنا سکتے ہیں. بہرحال جی آج کے دن کی مناسبت سے پیغامات جو ہے وہ مل رہے ہیں, پیغامات اپنے آپ بھیج سکتے ہیں. لائیو کال کا سلسلہ جاری ہے اور لائیو کال جو ہے ہم پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے. لائیو کالر ہیں جی؟ اچھا ابھی لائیو کالر ہمارے پاس نہیں ہے, تو لائیو کالز کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. جناب اس کے علاوہ اور بھی خبریں, ایک خبر ابھی نظر سے گزری, ایک اچھی خبر ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جی حکومت کا دوران ڈرائیونگ سگریٹ پینے پر چالان کرنے کا فیصلہ, یہ ابھی خبر جو ہے وہ نظر سے گزری کچھ دیر پہلے, تو یہ دیکھ کر اچھا لگا کہ اس طرح کے فیصلے جو ہے وہ حکومت لے رہی ہے. لیکن کیا یہ فیصلہ اسی طرح ہوگا جیسے اس سے پہلے ہیلمٹ کے اوپر جیسے فیصلے لیے گئے تھے؟ سیفٹی کے حوالے سے ہمیشہ بات کی جاتی ہے, وہ چند دن تک تو وہ مہم جاری رہتی ہے لیکن اس کے بعد پھر وہ جو ہے ختم ہو جاتی ہے. تو اچھی بات ہے دوران ڈرائیونگ اگر اس طرح کا کوئی فیصلہ ہو رہا ہے, جیسے سیٹ بیلٹ کے حوالے سے خاص طور پہ پابندی ہے. پوری دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے سخت ٹریفک کے رولز ہیں, لیکن بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں جو ہے وہ ٹریفک کے قوانین کی پابندی نہیں کی جاتی, اور جس کی وجہ سے بڑے بڑے حادثات جو ہے وہ جنم لے رہے ہیں اور آئے دن ہوتے رہتے ہیں. اچھا جی اس کے اوپر بھی گفتگو کرتے ہیں, ایک اور لائیو کالر انہیں شامل کریں گے. جی السلام علیکم, کون اور کہاں سے بات کریں؟ جی جی آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی, آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ارے بھیا کراچی سے بات کر رہا تھا. اچھا جی
اچھا چلیں، آپ کی آواز شاید ہم تک نہیں پہنچ رہی، کوئی ٹیکنیکل فالٹ آپ کے پاس ہوگا جس کی وجہ سے آپ کی آواز ہمیں نہیں آ رہی، اور آپ سے ہمیشہ گزارش یہ کرتے ہیں کہ جب بھی پروگرام میں کال کریں آپ کی کال کو شامل کریں گے، یہ ہمارا فرض ہے، ہمارا کام ہے، ہم آپ کی کالز کو شامل کریں گے۔ لفظوں کا جو چناؤ ہوتا ہے اس پہ بہت خاص طور پر دھیان رکھا کریں، آپ جو بات کرتے ہیں وہ بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، جب بھی آپ بات کرنے کی کوشش کریں، آپ عام دن میں، عام جس روزمرہ کی زندگی میں کسی سے اگر فون کے اوپر بھی بات کریں، کوشش یہ کریں کہ اس پہ بھی بات کریں تھوڑا شائستہ انداز میں کریں، کوشش کریں لفظوں کا چناؤ جو ہے وہ ٹھیک ہو۔ خاص طور پہ جب ٹیلی ویژن پروگرام کے اندر کال کرتے ہیں تو یہ پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہے، کچھ لوگ اس طرح کوشش یہ کرتے ہیں کہ کس طرح کی کال کر لیں، آج کل کیونکہ سوشل میڈیا کا بار بار یہاں تذکرہ کر رہے ہیں تو کوئی اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو جائے، ان کو کسی طرح جو ہے لوگ نوٹس کرنا شروع کرتے ہیں، اس چیز سے اجتناب کریں، ابھی اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بھائی بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی کٹ بھائی صاحب فرمائیے، کیا کہیں گے؟ یاسر، میں ان خوش نصیبوں میں سے ہوں جنہوں نے بذات خود ایم ایم عالم جیسے شخص کے ساتھ ملاقات کی۔ کیا بات ہے! اپنے انتقال سے سال بھر تقریباً 6 مہینے پہلے جب وہ کراچی میں فیصل بیس میں قیام پذیر تھے، جی جی جی، کیونکہ میرا تعلق، میرے بھائی کا تعلق بھی ایئرپورٹ سے ہی ہے، جی جی جی، تو لہٰذا میری ان سے ملاقات رہی اور کافی جذبہ ایمانی کے ساتھ وہ بات کرتے تھے۔ جی جی، وہ کہتے تھے کہ جی، قائد اعظم کا ایک مثال کوٹ کرتے تھے، قائد اعظم کہتے تھے کہ پاکستان بنانا آسان کام تھا، پاکستان کو بچانا جو ہے وہ سب سے بڑا کام ہے۔ بالکل ٹھیک ہے آپ نے، ٹھیک ہے نا، وہ ہمارے لیے بہت آسان تھا مگر آج پاکستان کے لیے ہمیں بچانا اور وہ جذبہ ایمانی ہمارے اندر برقرار رکھنا وہ سب سے بڑا کام ہے۔ اصل میں ہمارے اندر سے سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جذبہ ایمانی ختم ہو گیا ہے، ہمارے اندر سے ایمانداری گرام کی چیز ختم ہو گئی ہے۔ بالکل، ہم ان چیزوں سے اتنا دور اور اتنا پرے چلے گئے ہیں کہ جو ہمارے جذبہ ایمانی کو پروان چڑھاتے تھے۔ بالکل بالکل، آپ نے ٹھیک کہا، بالکل آپ نے صحیح کہا ہے۔ میرا اتنا پیغام ہے، آج 6 ستمبر کا دن ہے، شہداؤں کا دن ہے، ظاہری بات ہے شہدا ہر ایک کی نصیب میں نہیں ہوتی، شہادت کا جذبہ ہر ایک کے نصیب میں نہیں ہوتا۔ بالکل آپ نے صحیح کہا، بالکل ٹھیک۔ جی کٹ بھائی صاحب بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں کال کی، آپ نے ایم ایم عالم صاحب کا نام لیا، ایک درویش صفت انسان تھے، ایک بہت بڑے مجاہد، ایک بڑی ایک عظیم شخصیت تھے۔ بالکل، ملاقات کا آپ کو شرف حاصل ہوا، بہت بڑی بات ہے یقیناً، جو لوگ ان سے ملے ہیں وہ جانتے ہیں کہ کس طرح کی شخصیت کے مالک تھے اور کس طرح ان کی جو وہ شخصیت تھی، جب وہ بات کرتے تھے تو بڑی حیران کن شخصیت تھی، ناقابل بیان۔ ان سے جو ملاقات کا ایک اتفاق ہوا تھا، ایک ہماری بھی بڑی خوش نصیبی ہے ان سے ملاقات ہوئی، اور جس طرح وہ بات کرتے تھے لگتا تھا ایک مجاہد سے بات کر رہے ہیں، اور جذبہ ایمانی ان کے اندر جو ہے وہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، ایک بڑی عظیم شخصیت ہے جس کا بھی آپ نے نام لیا۔ اور اس کے علاوہ آپ بات کر رہے تھے کہ یہ بات بھی بالکل درست ہے کہ یہ جو شہادت کی جو منزل ہے بڑی عظیم منزل ہے، اور یہ رتبہ بہت کم لوگوں کو جو ہے وہ نصیب ہوتا ہے، ایک مسلمان کی ہمیشہ سے خواہش ہوتی ہے کہ اس رتبہ یہ ان کے نصیب میں آئے، اس رتبے پر وہ فائز ہو، اور اسی کے لیے شاید وہ جیتا ہے۔ اور فوج کے اندر یہ ایک عام آدمی کے اندر یہ چیز جو ہے آپ سمجھ لیں کہ بلٹ ان ہوتی ہے ہمارے یہاں، کہ شہادت کی جو وہ ہمیشہ سے خواہش رکھتا ہے، تو یہ دشمن شاید یہ باتیں نہیں سمجھتے کہ ہمارے لیے تو بڑی خوش نصیبی کی بات ہوتی ہے، ہمارے یہاں دنیا سے وہ بڑا مختلف رواج ہے، ہمارے یہاں شہید کے یہاں جب ہم جاتے ہیں تو اس کو مبارکباد دی جاتی ہے، جبکہ روایت یہ ہے، طریقہ یہ ہے کہ جب کوئی دنیا سے جاتا ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ لوگ غم کرتے ہیں، افسوس کرتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں جو ہے وہ چہروں پہ مسکراہٹ ہوتی ہے جب کوئی شہید ہوتا ہے، اور اس کو مبارکباد کے پیغامات جو ہے وہ موصول ہو رہے ہوتے ہیں، تو یقیناً ایک بڑی خوش نصیبی ہے، آپ نے کہا بالکل ٹھیک ہے۔ اور اس طرح مختلف پیغامات آج کے دن کے مناسبت سے ہمیں موصول ہو رہا ہے، اسی پہ ہم بات بھی کر رہے ہیں، اور بہت ساری خبریں بھی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ لیکن جیسے ہمارے کچھ کالرز نے بالکل ٹھیک نشاندہی کی کہ آج کے دن کی مناسبت سے بات کی جائے تو زیادہ بہتر ہے، اور صرف آج کے دن اور کشمیر کے حوالے سے بات کریں، خبریں بہت ساری ہوتی ہیں، بہت سارے سیاسی معاملات ہوتے ہیں، روزانہ ہی پروگرام میں گفتگو ہوتی ہے، تو وہ سلسلہ انشاءاللہ آگے کبھی جاری رکھیں گے، لیکن آج کے دن کے حوالے سے خاص طور پہ گفتگو کریں گے۔ کالرز کو شامل کریں، ایک اور کالر ہیں، انہیں آج پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم، کون اور کہاں سے بات کریں؟ زائن سلام یاسر، گڈ مارننگ۔ گڈ مارننگ جی، کون کہاں سے؟ محمد رضا گلستان جو ہے۔ جی جی رضا صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ، آج کا بہت بڑا دن ہے۔ جی جی بالکل، اور میں شہدا کو جو ہے خراج تحسین پیش کرنا چاہ رہا ہوں۔ بہت شکریہ، اس کے علاوہ کچھ کہنا چاہیں گے؟
आपके प्रोग्राम के हवाले से एक और रिक्वेस्ट है मेरी। जी जी। कुछ हमारे दोस्त यानी कराची के शहरी कुछ ऐसी मोटरसाइकिलें चला रहे हैं जो फुटपाथ पे चला रहे हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और मेरे हिसाब से ट्रैफिक तो होती है लेकिन ये बिल्कुल गैर मौजूद बात है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल आपने ठीक कहा। तो मैं आपके चैनल से अगर मेरी आवाज़ जिस तरह आपने फरमाया कि दुनिया में जाती है लोग सुनते हैं, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ तहे दिल से जी जी कि बराए मेहरबानी ऐसी हरकत ना करें, क्योंकि मेरे फर्स्ट कजन की गुज़श्ता हफ्ते टांग टूट गई और उनका एक्सीडेंट हो गया। तीन नौजवान स्कूटर पे बहुत स्पीड में फुटपाथ पे चल रहे थे वो जी सोराब रोड पे जी जी पावर हाउस के सामने और जी जी वो रोड क्रॉस करके फुटपाथ पे चल रहे थे और उन्हें जो हिट कर दिया जिससे उनकी टांग जो है वो टूट चुकी है और हम इस वक्त ऑपरेशन करवा रहे हैं उनका हॉस्पिटल में। अल्लाह खैर करे, अल्लाह सेहत दे सबको, माम जी हॉस्पिटल में। जी तो जी जी। मैं ये आपके प्रोग्राम से रिक्वेस्ट करता हूँ इसके हवाले से तमाम अहबाब से कराची वालों से कि बराए मेहरबानी जल्दी में होते हैं इस किस्म के काम ना करें, ट्रैफिक कवानीन का जो है वो एहतराम करें, इसमें हम सबकी बेहतरी है। थैंक यू, थैंक यू रजा साहब, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया रजा साहब आपने कॉल की। और बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, बार बार इस बात को दोहराते हैं, बार बार ये बात बताई जाती है, ट्रैफिक कवानीन का पाबंदी कीजिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। यकीनन गुस्सा हम में पाया जाता है, हमारे मिजाज में शामिल है, चिड़चिड़े हो चुके हैं, मिजाज हमारे ठीक नहीं रहते, बहुत सारी उसकी वजूहात हैं। यकीनन सब परेशानी में हैं, सड़कों की जब हालत देखते हैं, घरेलू मसाइल हैं, परेशानियाँ सब अपनी जगह हैं, लेकिन सड़क पे चलते वक्त बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है। ये बड़ा मुश्किल काम होगा क्योंकि जब अंदरूनी सुकून नहीं होगा, मामला दुरुस्त नहीं होंगे, तो वो तमाम चीज़ें रिफ़्लेक्ट होती हैं सड़कों से। और किसी भी मुल्क में हमेशा ये बात कही जाती है, मिसाल दी जाती है कि कौम किस तरह जा रही है, क्या उसकी डायरेक्शन है, वहाँ के मामलात कैसे हैं। अगर ये चीज़ देखनी हो तो सड़कों के ऊपर आप ट्रैफिक देख लें, उनके आपको अंदाज़ हो जाएगा कि इनके मामलात कैसे चल रहे हैं, आया वो खुश हैं, जो सिस्टम चल रहा है उससे मुतमईन है, वो तमाम चीज़ें आपको सड़कों पे नज़र आती हैं। इसी तरह पूरी दुनिया में मोटरसाइकिल चलते हैं, टू व्हीलर आप देखते हैं हर जगह नज़र आते हैं आपको, पाकिस्तान में भी नज़र आएंगे, दीगर ममालिक में भी आपको नज़र आएंगे, लेकिन वो जिस तरह चलाते हैं, जिस तरह तमाम एहतियात को रखते हैं मलूज़ खातिर, तमाम कानून को, तमाम कवानीन को फॉलो करते हैं, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। हमारी बड़ी बदकिस्मती ये है, जैसा भी बार बार बताते हैं, आए दिन हम वाकयात देखते रहते हैं, अस्पतालों में जाएं वहाँ पर एक लाइन लगी हुई होती है, बच्चे हमारे जिस तरह कर रहे हैं, नौजवान ख़ास तौर पे मोटरसाइकिल जिस तरह चला रहे हैं, बहुत सारे कवानीन से आगाह नहीं हैं। इसमें हम देखते हैं बड़ी तादाद अब उन बच्चों की भी शामिल हो गई है जिनकी उम्र पूरी नहीं हुई और वो भी मोटरसाइकिल चला रहे हैं, घर वालों ने उनको मोटरसाइकिल दी हुई है। फिर कवानीन की कभी भी हमने पाबंदी नहीं की, पता नहीं क्यों एक हमारे मिजाज में शामिल हो चुका है कि हम ट्रैफिक कवानीन को फॉलो करना अपनी तौहीन समझते हैं। इसके ऊपर अभी मज़ीद गुफ्तगू करते हैं, एक लाइव कॉलर है उन्हें भी शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, शाहिद बिन हास बात कर रहा हूँ जंग से। शाहिद बिन हास फ्रॉम जंग, बहुत शुक्रिया शाहिद साहब आपने जंग से कॉल की, क्या कहना चाहेंगे? मैं सर बस यही है कि अपने जो अफवाज पाकिस्तान के जो शहीद हो चुके हैं उनके वालदैन को, उनको बहन भाइयों को सलूट पेश करता हूं और अपने तमाम मुल्क की जानिब से इंशाल्लाह जब तक पाकिस्तान रोज़े क़यामत तक कायम है उनकी अज़मत को सलाम पेश करते रहेंगे। और जो कश्मीर में और जहां भी मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा है, हम अपने अफवाज पाकिस्तान के साथ इंशाल्लाह सिरसा फलाई दीवार की तरह खड़े हैं। जब भी हमें आखिरी खून के कतरे की भी फौज को जरूरत होगी तो हम अपने अफवाज पाकिस्तान को लबैक कहेंगे। बिल्कुल बिल्कुल कहेंगे। भाई खालिद बिन हास इस वक्त सियालकोट बॉर्डर पर हिंदुस्तान के साथ लड़ रहे हैं, दुआ करें कि अल्लाह ताला पाकिस्तान खालिद बिन हास को भी और जितने भी हमारे दूसरे मुसलमान फौजी इस मुल्क की खातिर अपनी जान हथेली के ऊपर रखे खड़े हैं, अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़ो अमान में। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब आपने जंग से कॉल की और हमारी दुआएं आपके भाई के साथ और सबके साथ हैं। बिल्कुल आपने ठीक कहा, ये जज्बा है जो देखने से ताल्लुक़ रखता है और बड़ी खुशी होती है जब कॉल्स आती हैं और ख़ास तौर पर ऐसे लोग भी कॉल करते हैं जो ख़ुद इस वक्त किसी न किसी महाज पर है या उनकी फैमिली से अगर कोई कॉल करता है, तो ये बहुत बहुत ज़्यादा हमें जो है वो इससे खुशी होती है, उनसे बात करके बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। हमारी दुआएँ उन सब के साथ हैं। बहरहाल आप इसी तरह प्रोग्राम में कॉल करते रहिए,
پورے پاکستان سے آپ کال کر سکتے ہیں. گڈ مارننگ کراچی ٹائٹل اس کا ضرور ہے, بار بار یہ بات کہتے ہیں, لیکن یہ پورے پاکستان کا پروگرام ہے. کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی موٹر سائیکل کے حوالے سے, قوانین کے حوالے سے. اب جس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں, جس طرح کے حادثات ہو رہے ہیں, اس میں بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. خاص طور پہ پورے پاکستان کی صورتحال زیادہ مختلف نہیں ہے, ایک جیسی ہی ہے, لیکن شہر کراچی کی بات کریں خاص طور پہ تو مسائل بہت زیادہ ہیں. سڑکوں کی خاص طور پہ حالت جو ہے بہت زیادہ ابتر ہو چکی ہے, بہت زیادہ حادثات ہو رہے ہیں. بارش کے بعد ابھی جو حالیہ بارشیں ہوئی ہیں اس کے بعد صورتحال بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے. سڑکیں مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں, جگہ جگہ آپ کو سیوریج کے پانی نظر آئے گا, لائنیں پھٹی ہوئی ہیں اور بہت سارے مسائل ہیں. روزانہ اس بارے میں بات کرتے ہیں. ٹریفک قوانین کی بات ہوتی ہے تو یہ فٹ پاتھ کے اوپر موٹر سائیکل چلانے کا آج کل رواج جو ہے وہ عام ہے, اور جب بھی ہم دیکھتے ہیں یہ فٹ پاتھ جو ہوتا ہے, پہلے اس کو سمجھ لیں کہ چلنے والوں کے لیے ہوتا ہے, یہ ان کی جگہ ہوتی ہے, ان کا حق ہوتا ہے کہ وہ اس کے اوپر چلیں. اس کے اوپر موٹر سائیکل چلا دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کا حق جو ہے وہ ان سے چھین لیتے ہیں. تو سب سے پہلے اس چیز کو دماغ میں رکھیے. جلدی یقیناً ہوتی ہے, پریشانی بھی ہوتی ہے, کچھ جگہ ایمرجنسی بھی ہو سکتی ہے, لیکن ان تمام چیزوں کو پھر بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا, کیونکہ کوئی بھی آپ کی غلطی جو ایک بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے. اور جیسے ابھی ہمارے رضا صاحب کال کر رہے تھے, ان کے بھائی کا جو خاص طور پہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے, آپ کی جلدی کی وجہ سے, آپ کی ایمرجنسی کی وجہ سے کوئی اور شخص جو کس تکلیف میں آ گیا, کس بڑی پریشانی کے اندر پھنس گیا ہے, تو اس چیز کو اب سمجھنے کی ضرورت ہے. یقیناً آفس کے بعد سب کو گھر جانے کی جلدی ہوتی ہے, سب کی کوشش ہوتی ہے جلد از جلد گھر پہنچایا جائے, لیکن تحمل کا اگر مظاہرہ کریں گے, قوانین کو اگر فالو کریں گے, تو آپ یقین کریں کہ سب کے لیے جو ہے وہ آسانی ہوگی. اور سب یہی اگر سوچنا شروع کر دیں کہ اگر ہم یہاں سے پہلے نکل جائیں, اگر جلدی پہنچ جائیں, یا کوئی شارٹ کٹ ہم بنا لیں, ویسے کہ ہمارے مزاج میں شامل ہو چکی ہے کہ شارٹ کٹ بنانا جو ہے ہم نے جو ہے وہ سیکھ لیا ہے. رانگ سائڈ سے جانا, فٹ پاتھوں کے اوپر سے جانا, گلیوں سے ہم راستے بنا لیتے ہیں مختلف جگہوں پہ, جہاں پہ راستے بند بھی ہوتے ہیں ان کو توڑتے ہوئے نکل جاتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں صرف اس وجہ سے ہوتی ہیں کہ جلد از جلد اپنے مقام تک پہنچ جائے. وہ آپ کی ایک غلطی کا نتیجہ ہی نکلتا ہے. ایک تو ہمارے اگر کوئی ایک شخص غلطی کرتا ہے تو اس کے پیچھے سارے لوگ اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. اسی طرح ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت جگہ ٹریفک ہسل جو وہ ہوا ہے. گزشتہ روز بھی شارع فیصل کے اوپر ہم نے دیکھا کہ کچھ ترقیاتی کام جاری تھے, واٹر بورڈ نے جو کوئی لائن وہاں پہ کھود دی تھی. بہرحال بہت سارے لوگوں نے یہ پیغام دیا کہ وہ ورکنگ آر میں جو یہ کام نہیں ہونا چاہیے. یہ بات بالکل درست ہے کہ جس وقت ٹریفک کی روانی ہو یا کام کا وقت, اس وقت یہ سڑکیں نہ کھودی جائیں, بلکہ رات کے کسی پہر یہ کھودی جائیں تاکہ یہ کام جو ہے وہ اسی وقت مکمل ہو جائے, 6-7-8 گھنٹے یا 9 گھنٹے اگر یہ ہو صبح جلدی, کیونکہ دفتر جانے کے جو اوقات ہیں اس سے پہلے پہلے اگر کام مکمل ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے, یا پھر کوئی متبادل اس کا جو ہے بتایا جائے, یا کوئی ٹریفک پلان جاری کیا جائے. لیکن ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے, بڑی بدقسمتی یہ بھی ہماری ہے کہ اتھارٹیز بھی اپنا کام جو ہے وہ پورا نہیں کرتی ہیں, خاص طور پہ جب کوئی اس طرح کے معاملات ہوں, کوئی اہم شاہراہ جو ہے وہ کھودنی ہو, یا کوئی اگر اس طرح سڑک بند کرنی ہو تو کوئی الرٹ جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے. آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, چند ایک گروپس کے اندر یقین میسج آ جاتے ہوں گے, لیکن یہ سب تک میسیج نہیں پہنچتے. ٹی وی کے اوپر باقاعدہ ان کو نشر کیا جانا ضروری ہونا چاہیے, اور اس کا پابند بنائیں. اتھارٹیز کی خاص طور پہ یہ ذمہ داری ہے, کیونکہ کل جو شہر کراچی میں خاص طور پہ ٹریفک کے حوالے سے جو پریشانی رات بھر لوگوں کو رہی ہے وہ ناقابل بیان ہے. بہت سارے پیغامات صبح تک موصول ہوتے رہے, اور آج اگر یہ 6 ستمبر کا دن یوم دفاع نہیں ہوتا تو آج پروگرام میں صرف اسی حوالے سے بات کرنی کہ جو ٹریفک کی پریشانی اس وقت لوگوں کو ہے. شہر کراچی کی بات اس لیے کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہم خود رہتے ہیں, مسائل کو دیکھتے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ, ان مسائل کا ہمیں بھی سامنے آ رہتا ہے. تو یہ اس وقت جو سڑکوں کی حالت ہے, اس کی وجہ سے بہت زیادہ تکلیف میں اس وقت لوگ ہیں, اور سڑکیں جا بجا میں ٹوٹی ہوئی نظر آ رہی ہیں, کھدی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اس میں سیوریج کا پانی اس میں نظر آ رہا ہے. تو اس وجہ سے ٹریفک کی روانی پہلے ہی متاثر ہے. اب ضرورت اس عمر کی اتھارٹیز کوشش یہ کریں کہ لوگوں کو پہلے آگاہی دیں, اور جو سڑکیں خاص طور پہ عام شاہراہیں اس وقت اگر بند ہیں تو اس کے بارے میں الرٹ جاری کریں. اور ٹی وی کے ذریعے خاص طور پہ, ریڈیو کے اوپر تو پیغامات آتے ہیں لیکن وہ بھی اب کیونکہ اتنا رواج نہیں ہے, اس کو سننے کا بہت کم موقع ملتا ہے لوگوں کا ریڈیو کو سننے کا, تو وہ نہیں سن پاتے. تو یہ میسیجز جو ہیں وہ دیے جانے چاہیے ٹیلی ویژن کے ذریعے خاص طور پہ, اگر کوئی عام شاہراہ بند کر رہے ہیں یا کھدائی کا کام اگر سلسلہ وہاں پر شروع ہو رہا ہے تو اس کے بارے میں آگاہ کریں. ٹریفک قوانین کو فالو کرنا, اس کی پابندی ہم سب کا فرض ہے, اور ہر شخص اگر یہی سوچتا ہے کہ
ہمارے کے نکل جانے سے معاملہ جو ہے وہ کچھ نہیں اس میں بگاڑ آئے گا تو ہماری سب سے بڑی غلطی ہے. یہی حال ہمارے کچرے کا بھی ہے. ہر شخص جو ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا. اتھارٹیز پہ تو روزانہ بات کرتے ہیں, یقیناً ان کی ذمہ داری ہے, وہ اپنا کام نہیں کر رہا ہے, لیکن اس میں ہماری بھی کچھ ذمہ داری ہے جو ہم پوری نہیں کر رہے, جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ ہمارے ہاتھ سے نکل گئے ہیں اور مکمل طور پہ تباہی آ چکی ہے. پہلے تو یہ کہا جاتا کہ یہ تباہی آ سکتی ہے یا یہ ہو سکتا ہے, لیکن اب مکمل طور پہ تباہی آ چکی ہے. بہت سارے لوگ, حکومتی نمائندہ بھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ کراچی کو آفت زدہ قرار دیا جائے. یقیناً صورتحال بالکل ایسی ہے, اور خاص طور پہ بڑے ممالک میں جب سیلاب آتے ہیں یا کوئی بڑی قدرتی آفات آتی ہیں تو اس کے بعد جو صورتحال ہوتی ہے بالکل ویسی ہی صورتحال اس وقت شہر کراچی کی ہے. گو کہ اس وقت کوئی قدرتی آفت نہیں آئی, ایک چھوٹی سی بارشوں کا اس پہل آیا تھا جس کے بعد ہم نے صورتحال دیکھی ہے. تو اس حوالے سے شکایات ہمیں مستقل موصول ہوتی ہیں, ٹریفک کے حوالے سے خاص طور پہ موصول ہو رہی ہے, اور جیسے بار بار دہرایا جا رہا ہے کہ جو اس وقت شہر کی جو صورتحال ہے بہت زیادہ ابتر ہو چکی ہے. ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر ہے, عام شاہراہیں ساری بند ہیں, ایم جنا روڈ کا اس وقت جو حال ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے. یہ ایک مرکزی جلوس کی گزرگاہ تھی جس کو ابھی کھود کے جو وہ ڈالا ہوا ہے, تو اس وجہ سے بھی لوگوں کو بڑی تکلیف اور پریشانی کا سامنا ہے. خاص طور پہ مجالس کا اہتمام کیا جاتا ہے, جلوس نکالے جاتے ہیں, تو سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, لوگوں کو بڑی مشکلات کا اس وقت سامنا ہے. بہت ساری شکایات اس حوالے سے موصول ہوتی ہیں. ملیر علاقہ کراچی کا ایک ہے, وہاں سے بہت سارے پیغامات موصول ہو رہے ہیں کہ جلوس کی گزرگاہوں پہ سڑکیں جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی ہیں, لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے, سیوریج کے پانی کی وجہ سے جلوس جو ہے وہاں سے نہیں گزر پا رہے. کتنی تکلیف دہ بات ہے, آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ ایک مذہبی فریضے کے جو انجام دہی کے لیے کوئی اگر نکلے, نماز کی ادائیگی کے لیے نکلے, اور اگر سامنے سیوریج کا پانی کھڑا ہو تو کس طرح وہ مساجد تک پہنچیں گے, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ رہا. بارشوں کے اندر خاص طور پہ فرائض کی ادائیگی میں بڑی دشواری کا سامنا لوگوں کو رہا ہے. تو اس حوالے سے لوگ پیغامات بھیج رہے ہیں, اور اب یقین کیجئے چھوٹے بڑے تمام ہی کراچی کے علاقے ہیں جہاں سے پیغامات موصول ہوتے ہیں, اور بار بار ہم دہراتے ہیں کہ مسائل کے اوپر یہ آپ کے سامنے فوٹیج ہے. چند ایک مناظر آپ کو دکھا سکتے ہیں, پوری کراچی کی صورت ہے. آپ دیکھیں سیوریج کا پانی آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ گلیوں کا اس وقت صورت حال ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں موٹر سائیکلیں یہاں سے گزر رہی ہیں, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیوریج کا پانی ابلتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ اسکول ایک سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے, اسکول کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کتنا کھڑا ہوا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, لوگوں کی باتیں بھی جب ہم سے بات ہوتی ہے تو بہت بہت زیادہ پریشان نظر آتے ہیں. دکانوں کے سامنے سیوریج کا پانی کھڑا ہوتا ہے, لوگوں کا گزرنا وہاں سے مشکل ہو گیا. یہ پریشانی کی اس وقت حالت ہے. تو ایسے میں اگر کوئی غلطی کرتے ہیں, جیسے ابھی بات ہو رہی تھی موٹر سائیکل والے خاص طور پہ جس طرح جو ہے وہ گزرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ ایک بڑا اچھا میں چاہوں گا کہ یہ اگر آواز ہے تھوڑے ذرا سنائی کا پیکج ہے ہمارے پاس, ذرا چلا کے دکھائے, میں ذرا سننا چاہتا ہوں یہ لوگ کیا کہتے ہیں وہاں پہ. جی آ رہی ہیں, موٹر سائیکلیں بھی کھڑی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور یہ دیکھیں یہ گزرگاہ نظر آ رہی ہے, مصروف شاہراہ ہے. آپ دیکھیں کہ نکاسی کا نظام ابتر صورتحال اختیار کر گیا, علاقے کے بیشتر گلیوں میں سیوریج کا پانی جمع ہو گیا. رتن تلاؤ کے علاقے میں گورنمنٹ اسکول کے سامنے بھی سیوریج کا پانی جمع ہونے پر شہریوں کا کہنا ہے کہ 20 دن سے یہاں پر سیوریج کا پانی جمع ہے, راہگیروں کو بھی گزرنے میں مشکلات کا سامنا ہے. یہاں سے پانی سے پار نہیں کر سکتے, لیڈیز پڑھاتی ہیں, لیکن یہاں کے حکام کو جو ہے نا ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ یہاں کی صفائی کر لے. تقریباً 15-20 دن ہو گئے یہ حال چال ہے, جب سے برساتیں شروع ہوئی ہیں جب سے یہ حال چال ہے. خالی ادھر کی نہیں, یہ تمام پیچھے کی گلی ہے, اس کے پیچھے کی گلی ہے, سارا یہ کنڈیشن ادھر کی یہی ہے. بچے اسکول نہیں جا پا رہے, آپ یہ پوزیشن تو دیکھیں, گٹروں کے ابلے پڑا ہوا ہے, کوئی کھولنے کو کوئی کام کروانے کو تیار ہی نہیں ہے. پتہ نہیں اتنا لاوارث کیوں کر دیا اس کو کراچی شہر کو, یہ سمجھ میں نہیں آ پا رہا ہے. لیکن رتن تلاؤ کے علاقے میں سیوریج کا پانی جمع ہونے کے حوالے سے شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ یہاں پر سیوریج کا نظام تباہ ہو گیا ہے, کمپلین کرنے کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہے, ہم کس محکمے کے پاس جا کر اپنی رداس سنائیں. کمپلینیں کی ہے, یو سی کے آفس گئے تھے میرے بھائی, وہ یو سی کے آفس میں کوئی تھا ہی نہیں, اب کمپلین کس کو کریں. تقریباً 80 سال کے قریب ہو گئے ہیں, کسی کو کیا کہنا اب تک, سمجھے, جس سے کہو وہ گلے پڑ جاتا ہے. سمجھے, اگر تجھے اتنی محبت ہے تو تو خود صاف کروا لے. وہ یہی بات ہے کہ احساس مر نہ جائے تو انسان کے لیے کافی ایک راہ کی ٹھوکر لگی ہوئی, یہاں تو لوگ روزانہ ٹھوکریں کھاتے ہیں. شہر قائد میں متعلقہ محکموں کے آپس میں رابطوں کے فقدان کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. کیمرامین اجنان چھیپا کے ساتھ ثاقب صدیقی, K21 نیوز, کراچی.
جی رپورٹ آپ نے دیکھی ثاقب صدیقی ہمارے نمائندے، انہوں نے رپورٹ بنائی ہے اور اس میں مسائل کی نشاندہی کی ہے، اور یہ ہماری ٹیم مختلف علاقوں سے جو وہ بنا کر لاتے ہیں. یہ امیجنا روڈ کراچی کی بڑی تاریخی اشارہ ہے، اس کے ساتھ ریڈیو پاکستان ہے، اس کے پیچھے یہ علاقہ ہے، بڑی مصروف شاہراہ ہے. اس کے ارد گرد آپ دیکھیں گے اردو بازار بھی اور اس طرح، اور بہت سارے اس طرح کے مصروف کاروباری تجارتی مراکز بھی یہاں پر موجود ہیں. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ سڑکیں اس کا کیا حال ہے، لوگ کس پریشانی میں ہیں، گزرنا کس قدر دشوار ہو چکا ہے اتنی مصروف شاہراہ پر. اگر اس طرح سیوریج کا پانی کھڑا ہوگا تو کیا لوگ وہاں پر جو ہے کس طرح رہ رہے ہوں گے، سمجھنے سے قاصر ہے. اور ایک صاحب جیسے فرما رہے تھے بزرگ ہمارے، کہ بالکل جس سے بھی یہاں شکایت کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ جا کے خود سے اپنے طور پہ اس کو ٹھیک کروا سکتے ہیں تو کروا لیجیے، یہی جواب جو ہے ان کو ملتے ہیں. بہرحال اور بھی ایک پیکیج ہے ہمارے پاس، اچھا وہ بھی دکھائیے ذرا، دیکھتے ہیں سڑکوں کے حوالے سے. جی نیو امیجنا روڈ پر جلوس کے راستوں میں موجود گڑھے تاحال بھرے نہ جا سکے، کھلے ہوئے مین ہول روزانہ حادثات کا سبب بن رہے ہیں. ایک طرف شہر کی تمام سڑکوں کی تعمیر سندھ حکومت کرا رہی ہے، جس میں ماضی میں یونیورسٹی روڈ، تارک روڈ کی تعمیر ہے، تو دوسری جانب نیو امیجنا روڈ جو کہ اس سال محرم الحرام کے جلوس کی مرکزی گزرگاہ ہے، اس پر موجود گڑھوں اور کھلے ہوئے مین ہول کی طرف حکومت کی کوئی توجہ نہیں. علاقہ عوام کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے جلوس کی گزرگاہوں میں موجود گڑھے اور ٹوٹی ہوئی سڑکیں جلوس کے شرکاؤں کے لیے پریشانی کا سبب بن سکتے ہیں. محرم الحرام کے مہینے میں ایک احترام کا، حرمت کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ کا بھی فرمان ہے کہ بھئی یہ حرمت کے مہینے، ان کی حرمت کا خیال کرو، ان کی حرمت کا لحاظ رکھو. محرم الحرام کی حرمت کا بھی لحاظ نہیں رکھا جا رہا، اور وہی ڈٹائی اور وہی جناب انتظامات ناقص. اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ آج شب سے جلوسوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، لیکن بلدیاتی اداروں اور حکومت سندھ کی طرف سے اس اہم موقع پر عوام اور شرکائے جلوس کے لیے مناسب سہولیات نظر نہیں آ رہی. ایک جانب سیکیورٹی کے حوالے سے سی سی ٹی وی کیمروں اور کنٹینر کو لگانے کا کام جاری ہے، لیکن صفائی کا کوئی مناسب انتظام دیکھنے میں نہیں آ رہا. یہاں ابھی تک کوئی ایسے انتظامات نہیں کیا گیا ہے. دیکھیں آپ کو میں بتاؤں، یہ مین شاہراہ ہے، یہاں سے جلوس کی گزرگاہ ہے، یہاں سے مین جلوس یہاں سے نکلے گا، کیونکہ نیو ایم ایس جنا روڈ بند ہے، تو لہٰذا اس کا متبادل یہ جلوس کے لیے رکھا گیا ہے. آپ یہاں سے چند قدم آگے جائیں گے جو پارکنگ پلازہ کہلاتا ہے، پارکنگ پلازہ کے آگے بڑا گڈھا پڑا ہوا ہے اور مین ہول کھلا ہوا ہے، جو کسی بھی حادثے کا سبب ابھی ہو سکتا ہے. آپ یہ روڈ کو دیکھیں، فلو کتنا تیز چل رہا ہے. معلوم حرام میں عزاداروں کے لیے کیے جانے والے انتظامات مکمل نہ ہو سکے، نیو امیجنا روڈ پارکنگ پلازا کے سامنے موجود گڑھے تاحال بھرے نہ جا سکے. کیمرامین رضوان رئیس کے ساتھ آصف نفیس، کے 21 نیوز کراچی. آصف نفیس کی رپورٹ آپ نے دیکھی. اسی حوالے سے بھی بات بھی ہو رہی تھی کہ محرم الحرام کا مہینہ ہے، مجالس کا سلسلہ ہوگا، جلوس کی گزرگاہیں آپ کے سامنے ہیں. اس سارے سلسلے کے شروع ہونے سے پہلے ان تمام چیزوں کی نشاندہی کی جا رہی تھی. اپنے پروگرام میں یہ بات کر رہے تھے کہ آگے محرم الحرام کا مہینہ ہے اور یہ تکالیف لوگوں کو اٹھانی پڑ سکتی ہے. ہمیں جنا روڈ کیونکہ بند ہے، ترقیاتی کام کہنا چاہیے، بہرحال وہ جاری ہے، لیکن نیو امیجنا روڈ اس کے بالکل پیچھے ہے جو جلوس کی گزرگاہ ہے، اور یہ آپ پارکنگ پلازہ تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے سڑکوں کی. اگر یہاں سے جلوس گزرے گا تو یہاں کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے. بہرحال ایک اور پیکیج ہے، وہ بھی پہلے آپ کو دکھاتے ہیں. جی انتظامیہ بلدیہ غربی کی جانب سے کیماڑی، شیرشاہ، بلدیہ اورنگی، بڑا بورڈ، قصبہ کالونی اور سرجانی میں موجود امام بارگاہوں، مساجد، جلوس کی گزرگاہوں، تعزیوں کی گزرگاہوں اور مرکزی نیٹی جیٹی کے اطراف صفائی ستھرائی، روشنی کے انتظامات اور تعمیر و مرمت کے کام جاری ہیں. چیئرمین بلدیہ غربی نے رکن صوبائی اسمبلی عبد الباسط صدیقی، افسران اور اراکین ڈسٹرکٹ کونسل کے ہمراہ سرجانی ٹاؤن میں یوسف گوٹ امام بارگاہ، یارو گوٹ امام بارگاہ، معمار آباد امام بارگاہ، سیف المری گوٹ، خدا کی بستی D5 علی امام بارگاہ، قصبہ کالونی حیدر کرار امام بارگاہ، اورنگی ٹاؤن حبیب بینک کوارٹر امام بارگاہ اور جلوس کی گزرگاہوں کے اطراف جاری کاموں کا معائنہ کیا. چیئرمین نے اس موقع پر امام بارگاہوں اور جلوس کے منتظمین سے ملاقات کی اور ان کے مسائل معلوم کیے، اور باقی ماندہ شکایات و مسائل کے فوری حل کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ عاشورۂ محرم الحرام کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات قبل از وقت ہی مکمل کر لیے جاتے جیسا کہ ہر سال ہوتا ہے، مگر موسم برسات اور سے پیدا ہونے والی صورتحال کے باعث بلدیاتی مسائل میں اضافہ ہوا، اور جیسا کہ ہم سب کے علم میں ہے کہ اس کی ایک وجہ سہولیات فراہم کرنے والے اداروں کے اشتراکی عمل میں فقدان بھی ہے، مگر ہم نے تمام یوٹیلیٹی سروسز فراہم کرنے والے اداروں کے مابین پل کا کردار ادا کرنے کی کوشش کی ہے تاکہ عوامی مسائل کے حل میں تمام ادارے اپنا اپنا کردار بخوبی ادا کر سکیں. رپورٹ آپ نے دیکھی، یہ امام بارگاہ کے اطراف میں اب یہ کام کا سلسلہ جاری ہے، اور اب ماہ محرم کا کیونکہ آغاز ہو چکا ہے، مجالس کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے پہلی محرم سے، تو یہ آپ کے سامنے ہے سلسلہ، آپ دیکھ سکتے ہیں.
کہ اب یہ سلسلہ جو ہے تاخیر کا شکار ہے، جیسا ابھی ہم نے رپورٹ میں دیکھا، کچھ وجہ یہ بھی بتائی گئی کہ بارشوں کی وجہ سے تاخیر اس میں ہو گئی، لیکن اس کے علاوہ اوور آل جو سچویشن ہے وہ سب کے سامنے ہے. زیادہ تر شکایت موصول ہو رہی ہیں امام بارگاہوں کے اطراف میں، یہ بڑے مسائل ہیں کہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، کچروں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، لائٹنگ کا پراپر انتظام نہیں ہے جو کہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. لیکن بہرحال جی، اب کچھ جگہوں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کام تو ہو رہا ہے لیکن اس میں بڑی تاخیر پہلے ہی ہو چکی ہے. اچھا، پروگرام کا وقت اب یہاں پہ ختم ہو رہا ہے اور آپ کی کالز ہم نے شامل کی، اور ایک دفعہ پھر یہ بات دہرا دیں کہ آج کیونکہ یوم دفاع پاکستان منایا جا رہا ہے اور یوم یکجہتی کشمیر بھی آج منایا جا رہا ہے، آج کے دن کی مناسبت سے ہم نے پروگرام میں خاص طور پہ گفتگو کی، آپ کے پیغامات اس میں شامل کیے. مسائل کے حوالے سے انشاءاللہ ہماری گفتگو آپ کے ساتھ رہے گی، بہت سارے معاملات پر، موضوعات پر گفتگو کریں گے انشاءاللہ آنے والے پروگرامس میں. آج کے دن کے حوالے سے آج ہم نے بات کرنی. تو بہرحال یہاں پہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، لیکن نیکسٹ ویک انشاءاللہ آپ سے دوبارہ اسی پروگرام میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. محمد یاسر اور گڈ مارننگ کراچی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.